और दुरूद शरीफ बातचीत के दरमियान हमको पढ़ना है। इल्म पढ़ने और पढ़ाने और वास करने और फतवा देने और हुक्म करने के वक्त, यानी आप किसी भी चीज़ का ऑर्डर कर रहे हैं, जब भी जो है आपको चाहिए कि आप दुरूद शरीफ पढ़िए। इसी तरह से फतवा दे रहे हैं, फतवा देते वक्त दुरूद शरीफ पढ़ें। और वास कर रहे हैं आप, नसीहत कर रहे हैं, तो भी दुरूद शरीफ पढ़ें। और जब नाम में मुबारक हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का लिखे, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुकद्दस नाम जब लिखे, उस वक्त भी दुरूद शरीफ पढ़ें। तो ये बात यहाँ पर मुकम्मल हो गई। और यहाँ पर रुककर अभी और एक बात ज़िक्र करना ज़रूरी समझता हूँ कि आज ही के दर्स में हमने जो तिलावत किया तो उसके अंदर एक जुमला था, दो तरह से पढ़ा गया, लअखरुजन्ना लअखरिजन्ना। ज़्यादा सही इसमें जो सही तलफ़ुज़ है वो लअखरिजन्ना का है, लअखरिजन्ना का तलफ़ुज़ सही है, लअखरिजन्ना के मैं निकालूँगा। अल्लाह तबारक व ताला यानी हर उस शख्स को दोज़ख से निकाल लेगा जिसके दिल में ला इलाहा इल्लल्लाह होगा। तो ला इलाहा इल्लल्लाह होगा तो ज़ाहिर सी बात है आप हजरात शुरू से सुनते चले आए हैं कि ला इलाहा इल्लल्लाह जब भी कहा जा रहा है तो उसके साथ मुहम्मदुर रसूलुल्लाह भी है। और फिर उसके सारे तकाज़े हैं, और ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह का इकरार करने की वजह से क्या क्या चीज़ें आदमी के ऊपर लाजिम होती है, कंपलसरी होती है, तो वो सारी चीज़ें आप हजरात सुन चुके हैं। अब यहाँ पर बानी जामी निज़ामिया अलैहिर रहमा एक बात और इरशाद फरमा रहे हैं कि अलहासिल इन अहादीस और आसार से अवकात मखसूसा मुख्तलिफा दुरूद शरीफ के लिए साबित है, यानी इन हदीसों से और अकवाल से या इन मुकद्दस जो कलिमात और जो इमाम सखावी रहमतुल्लाह अलैह ने कौल बदी में जो ज़िक्र किया, उस बाब से ये सारी चीज़ें हमारे सामने वाज़े हुई कि मुख्तलिफ अलग अलग ख़ास अवकात है, टाइमिंग है दुरूद शरीफ के लिए। और ज़िमनन ये बात भी मालूम, और ज़िमनन ये भी मालूम हुआ, यानी साथ ही ये भी मालूम हुआ कि मकसूद हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कसरत दुरूद शरीफ है, यानी सरवरे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मकसद ये है कि दुरूद शरीफ ज़्यादा से ज़्यादा हो। बल्कि सराहतन इसका भी अम्र फरमा दिया है, यानि वजाहत के साथ इसका भी हुक्म फरमा दिया है, चुनानचे कंज़ुल उम्माल और वसीले उज़्मा में है। हज़रत हसन बिन अली रज़ियल्लाहु अन्हुमा से रिवायत है और अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ज़्यादा दुरूद मुझ पर पढ़ा करो, मुझ पर जो है ज़्यादा से ज़्यादा दुरूद शरीफ पढ़ा करो जिससे तुम्हारे गुनाहों की मगफ़िरत हो। रिवायत यानि दुरूद शरीफ जो है गुनाहों की बख्शिश का ज़रिया है, दुरूद शरीफ गुनाहों की माफ़ी का ज़रिया है। और इसको रिवायत किया इमाम तिरमिज़ी ने और हाकिम ने मुस्तदरक में, अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु से और इब्ने असाकिर ने हसन बिन अली रज़ियल्लाहु अन्हुमा से। और वसीले उज़्मा में है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ज़्यादा मुझ पर दुरूद पढ़ा करो क्योंकि सबसे पहले कब्र में तुम लोगों से मेरे ही बारे में सवाल होगा, कब्र में सबसे पहले मेरे ही बारे में सवाल किया जाएगा, लिहाजा अब तुम क्या ज़्यादा से ज़्यादा मुझ पर दुरूद शरीफ पढ़ा करो। रिवायत किया इसको सखावी रहमतुल्लाह अलैह ने। और सिवाय इसके इंशाअल्लाह ताला बहस्ब मौका अक्सर हदीसें नकल की जाएगी, यानी इसके अलावा भी मौके के एतबार से और भी बहुत सी हदीसें नकल की जाएगी, बयान की जाएगी, जिससे ये बात बतवातुर मानवी साबित हो जाएगी। यानी आप हजरात अभी इस यही नशिस्त में सुन चुके हैं कि तवातुर कितनी तरह का होता है, तो तवातुर यानी एक बड़ी जमात का नकल करना एक तो हकीकी एतबार से होता है और एक मानवी एतबार से होता है। तो हकीकी एतबार से अगर ना हुआ तो मानवी एतबार से तवातुर जो साबित होता है तो उसके ज़रिए से ये बात साबित हो जाएगी कि उम्मतियों का बकसरत दुरूद शरीफ पढ़ना, यानी ज़्यादा से ज़्यादा दुरूद शरीफ उम्मतियों का पढ़ना आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मंजूर है, सरवरे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पसंद है, ज़्यादा से ज़्यादा हम दुरूद शरीफ पढ़े ये हुजूर की पसंद है। और उसके बाद हुजूर सैयद शेखुल इस्लाम बानी जामिया निज़ामिया अलैहिर रहमा लिखते हैं कि कसरत दुरूद अहले सुन्नत की अलामत है,
ज़्यादा दुरूद पढ़ना अहले सुन्नत वल जमात की अलामत है, निशानी है। इसी वजह से कसरत दुरूद शरीफ अहले सुन्नत अलामत अहले सुन्नत वल जमात की ठहराई गई है, यानी अहले सुन्नत वल जमात की निशानी दुरूद शरीफ ज़्यादा पढ़ना, ये ठहरा दिया गया, ये तय कर दिया गया। चुनांचे इमाम सखावी रहमतुल्लाह अलैह ने कौले बदी में रिवायत की है कि रवा अबुल क़ासिम अत-तैमी फ़ी तरगीब, उसमें ये ज़िक्र किया गया कि अलामतु अहले सुन्नती कसरतु सलाती अला रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और ज़ाहिर है कि कलाम सआदत पयाम हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ख़ुद वही है, यानी सरवर दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो कलाम होता है, आपका जो पैगाम होता है, वो ख़ुद वही है। कमा क़ाल अल्लाह ताला, जैसा कि रब्बुल आलमीन ने फरमाया, वमा यन्तिकु अनिल हवा इन हुवा इल्ला वहयुन यूहा। तो मालूम हुआ कि कसरत दुरूद शरीफ की हक़ ताला को भी मंजूर है, यानी अल्लाह तबारक व ताला भी ये चाहता है कि दुरूद शरीफ को पसंद करें, क्योंकि सरवर दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुरूद शरीफ को पसंद फरमा रहे हैं। और हुजूर की पसंद जो होती है वो अल्लाह की पसंद होती है। और ये दूसरा करीना है कि इस अम्र पर सल्लू अलैह इस्तिमरार के लिए, यानी ये दूसरा सबब है, दूसरी वजह है कि या दूसरा सबूत है इस चीज़ पर कि सल्लू अलैह का जो लफ्ज़ है वो इस्तिमरार के लिए है, यानी कंटिन्यू जारी रखने के लिए। अलहासिल पूरी बात का खुलासा ये निकला कि सिर्फ़ एक दो बार दुरूद शरीफ इस क़ाते फ़र्ज़ियत के ख़्याल से पढ़ लेना, यानी एक या दो मरतबा सिर्फ दुरूद शरीफ पढ़ लेना इस नीयत से कि फ़र्द साकित हो जाएगा, और ऐसी तकरीरें बनाना यानी ऐसी वजाहतें करना कि जिससे मुसलमानों की रगबत कम हो जाए, खिलाफ मसलक अहले सुन्नत व जमात है। बानी जामी निज़ामी अलैह रहमा फरमाते हैं कि ऐसी वजाहतें करना जिससे ये पता चले कि दुरूद शरीफ एक मरतबा भी पढ़ लिए तो फ़र्ज़ अदा हो जाएगा, ये इस अहले सुन्नत वल जमात के मसलक के ख़िलाफ़ है, क्योंकि इससे रगबत कम होती है। जब जब हुज़ूर का नाम लिया जाए, जब जब दुरूद शरीफ पढ़ो, ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ो। ये क्यों कहा जा रहा है कि ज़िंदगी में एक मरतबा पढ़ लिए तो फ़र्ज़ अदा हो जाता है? ऐसा कहने से अवाम में रगबत कम हो जाती है, दिलचस्पी कम हो जाती है। तो लिहाजा अहले सुन्नत वल जमात के मसलक के ख़िलाफ़ है ये चीज़, और ख़िलाफ़ मर्ज़ी हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, यानी हुजूर अलैहिस्सलाम की मर्ज़ी के भी ख़िलाफ़ है। क्या आप ये कह दें कि ज़िंदगी में एक मरतबा दुरूद पढ़ने से फ़र्ज़ अदा हो जाता है, ये हुजूर की मर्ज़ी के ख़िलाफ़ है? क्यों? कि हुजूर फरमाते हैं ज़्यादा से ज़्यादा दुरूद पढ़ो, तो एक मरतबा पढ़ लेने से वो हुजूर की पसंद अदा नहीं होगी, बल्कि बानी जामिया फरमा रहे बल्कि ख़िलाफ़ मर्ज़ी हक़ ताला के भी है, यानी अल्लाह की मर्ज़ी के भी ख़िलाफ़ है। आज़न अल्लाह ताला मिन ज़ालिक, अल्लाह हमको अपनी पनाह में रखे इस चीज़ से। फ़ायदा सलाम, अब तक बात चल रही थी सलात की, या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि, तो अब सारी बातें आ गई। अब सलाम के ताल्लुक से वसल्लिमु तस्लीमा जैसे कुरान में आया, तो सलाम के क्या माना है? मुतअल्लिक वसल्लिमु तस्लीमन सला, यानी अब ये बातें जो है सल्लिमु तस्लीमा उससे रिलेटेड है, उससे जुड़ी हुई है। सलाम जो है इस्म है तस्लीम का, सलाम तस्लीम का इस्म है और कई माना में मुस्तमल है, कई माना में इस्तेमाल होता है। सुलह, इनकियात व फर्माबरदारी व बदलुर रिज़ा बिल हुक्म वगैरह, काजी इयाद वगैरह ने शिफा शरीफ में ये फरमाया कि सलाम नबी अलैहिस्सलाम की बारगाह में भेजने के ताल्लुक तीन जो है उन्होंने तौजीह बयान की। एक तो ये कि सलामती हो आपके लिए और आपके साथ, दूसरा ये कि सलाम आपकी हिफाजत पर और आपकी रियायत पर, और ये कि यानी मतलब ये कि यहाँ सलाम जो अल्लाह का नाम है, और तीसरी चीज़ सलाम जो है ये सुपुर्द करने और ताबे कर देने के माना में भी है। तो
قرآن کریم کے اندر آیا فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. اور معنی بدل الرضا صحاح میں مذکور ہے, یعنی صحاح ستہ کی جو کتاب ہے اس میں ذکر کیے گئے. تو معنی السلام علیکم کے یہ ہوئے کہ تم سلامت رہو یا ہم تمہارے فرما بردار اور تمہارے حکم پر راضی ہیں. بہرحال دونوں صورتوں میں اظہار اخلاص یعنی خلوص کو ظاہر کیا جا رہا ہے, اور دعا گوئی سلام سے مقصود ہے, یعنی سلام سے دعا کرنا مقصد ہے. اور پیشتر اہل عرب ملاقات کے وقت انعم اللہ علینا وغیرہ الفاظ کہا کرتے تھے, یعنی پہلے عرب کے لوگ جو ہے ملاقات جب کرتے تھے تو کیا کہتے تھے, انعم اللہ علینا, یعنی اللہ نے ہم پر انعام کیا, اس قسم کے الفاظ کہا کرتے تھے. بجائے اس کے ان الفاظ کے مقرر ہونے میں بہت بڑا فائدہ یہ ہوا کہ جب کوئی ان الفاظ کے ساتھ کسی کو خطاب کرتا ہے, یعنی اس کو چھوڑ کر ان الفاظ کو مقرر جو کیا گیا, تو اس میں بہت بڑا فائدہ یہ بھی ہوا, ان الفاظ کو طے کیا گیا مقرر کیا گیا تو اس سے بہت بڑا فائدہ یہ ہوا کہ جب کوئی ان الفاظ کے ساتھ کسی کو خطاب کرتا ہے, کسی سے بات چیت کرتا ہے, تو مخاطب کو تصریح سلامتی کی وجہ سے اطمینان اس شخص سے ہو جاتا ہے, یعنی واضح طور پر سلامتی بھیجنے کی وجہ سے سامنے والے کو پوری طرح سے اطمینان حاصل ہو جاتا ہے. اب اسی سبب سے مخاطب پر جواب بھی اسی قسم کا واجب ہو گیا, یعنی اسی وجہ سے سامنے والے پر جواب بھی اسی طرح کا واجب ہو گیا تاکہ اس کو بھی اس شخص سے اطمینان ہو جائے. ایک شخص نے سامنے والے کو کہا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بہرحال کسی نے سامنے والے کو جب سلامتی کی دعا دے دی تو سامنے والا جو ہے وہ مطمئن ہو گیا بات کرنے والے سے پوری طرح مطمئن ہو گیا. اب اس کو بھی کہا گیا کہ تم بھی سامنے متکلم کو یعنی بات کرنے والے کو ویسا ہی جواب دو جیسا اس نے آپ کو السلام علیکم کہا, آپ بھی کہو وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ, تاکہ سامنے والے سے یہ بات کرنے والا بھی مطمئن ہو جائے, دونوں ایک دوسرے سے اب اطمینان حاصل کر لیں, اب کسی قسم کا کوئی خوف نہ ہو. بھائی پہلے سامنے سے آدمی آگے سے یہ کہہ دے کہ میری طرف سے تم کو سلامتی ہو, یعنی کوئی ڈرنے کی ضرورت نہیں, کوئی خوف کرنے کی ضرورت نہیں, میں کوئی غلط آدمی نہیں ہوں, آدمی اعلان کر رہا ہے اس کا سلامتی ہو تم پر, تو لہٰذا تم اس سے بغیر کسی خوف کے, بغیر کسی گھبراہٹ کے, بغیر کسی وحشت کے آپ مجھ سے بات کر سکتے, آپ کو کوئی ڈرنے کی ضرورت نہیں. تو کتنا پیارا طریقہ سکھایا گیا, ورنہ پہلے لوگ کیا کہتے تھے, انعم اللہ علینا, اللہ نے ہم پر انعام کیا. ملاقات کرتے وقت ان کا طریقہ یہ تھا, لیکن اب طریقہ یہ بتلایا گیا کہ آپ السلام علیکم ورحمۃ اللہ کہو, بات کرنے والا بھی کہے اور مخاطب بھی جس سے بات کی جا رہی ہے وہ بھی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ کہے. چنانچہ اب تک کل اہل عرب میں بدویوں تک یہ بات جاری ہے, یعنی جو دیہات کے لوگ جو ہوتے ہیں, بدوی لوگ جو ہوتے ہیں, یہ ان میں یہ بات جاری ہے کہ جب سلام کرتے ہیں یا جواب سلام کا دیتے ہیں تو پھر کسی قسم کا ضرر نہیں پہنچاتے, یعنی جب وہ کسی کو سلام کر دیتے ہیں تو کسی طرح کا نقصان نہیں پہنچاتے, اور جب ضرر پہنچانا منظور ہوگا یعنی وہ یہ چاہتے ہیں کہ نقصان پہنچانا ہے, ان کا مقصد جب نقصان پہنچانا ہوگا تو نہ سلام کریں گے نہ اس کا جواب دیں گے. عرب کے بہت سے لوگ آج بھی ایسے کہ سلام کریں گے اور سلام کا جواب دیں گے تو کوئی نقصان نہیں پہنچائیں گے, اور اگر ہاں وہ نقصان پہنچانے کا ان کا ارادہ ہے تو پھر وہ سلام بھی نہیں کریں گے اور سلام کا جواب بھی نہیں دیں گے, کیونکہ سلام کرنا, سلام کا جواب دینا اس کا مطلب یہ ہے کہ سامنے والا آپ سے مطمئن اور آپ سامنے والے سے مطمئن. پس معلوم ہوا یعنی یہ بات ہمارے علم میں آ گئی کہ سلام صداقت و اخلاص کی دلیل ہے, سچائی اور اخلاص
دل کے اندر جو ہوتا ہے اخلاص, تو اس کی دلیل ہے, اس کی طرف رہنمائی کرتی ہے. یعنی سلام سے یہ پتہ چلتا ہے کہ آدمی جو ہے سچا ہے, مخلص ہے. اور اس سے یہ بات جتائی جاتی ہے, یعنی یہ بات بتلائی جاتی ہے کہ ہم آپ کے دعا گو اور خیر خواہ ہیں, ہم آپ کے حق میں دعا کرتے ہیں, ہم آپ کے حق میں بھلا چاہتے ہیں. اسی وجہ سے حق تعالیٰ نے جملہ اہل ایمان کو پمنطوق لازم الوسوخ, یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ نے تمام اہل ایمان کو پوری طرح سے مضبوطی کے ساتھ یہ چیز لازم کر دیا, وسلموا تسلیما بتاکید امر فرمایا, یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ نے نبی علیہ الصلاۃ والسلام پر سلامتی بھیجنے کی تاکید اس لیے فرمائی کہ آحضرت صلی اللہ علیہ وسلم پر, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر ہمیشہ سلام عرض کیا کریں, تا ہر وقت اخلاص عقیدت کا اظہار بارگاہ سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم میں ہوا کرے. یعنی سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم پر ہمیشہ سلام پیش کرنے کی تاکید اس لیے آئی تاکہ ہر وقت جو ہے حضور علیہ الصلاۃ والسلام کی بارگاہ سے عقیدت اور اخلاص کا اظہار ہو. اسی واسطے, یعنی اسی وجہ سے ہر نماز میں, خواہ فرض ہو یا نفل, یعنی چاہے وہ فرض ہو یا نفل ہو, ہر نماز میں ایک دو بار سلام عرض کرنا ضروری ٹھہرایا گیا. ایک دو بار پیارے نبی کی بارگاہ میں سلام پیش کرنا ضروری قرار دیا گیا. اس تکرار میں یہ نقطہ معلوم ہوتا ہے, یعنی اس ریپیٹ کرنے میں یہ نقطہ معلوم ہوتا ہے کہ ہر شخص کو بسبب مشاغل ضروری کے جو لازم بشری ہیں ہر وقت حضوری نصیب نہیں ہو سکتی. ہر شخص کو بسبب مشاغل ضروری کے, یعنی ہر آدمی کو کچھ ضروری کام ہوتے ہیں جس کی وجہ سے, جو یعنی انسانی لازمی چیزیں ہوتی ہے, اس کی وجہ سے ہر وقت جو ہے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار میں حاضری نصیب نہیں ہو سکتی, سرکار کے دربار میں حاضری نصیب نہیں ہو سکتی. اس لیے نماز کے واسطے جو افضل عبادات ہے چند اوقات خاص خاص مقرر کیے گئے. نماز کے لیے, نماز جو افضل ترین عبادت ہے تو اس کے لیے چند خاص وقت جو ہے مقرر کیے گئے, طے کیے گئے. پھر جب توجہ اس کی حق تعالیٰ کی طرف ہوئی, یعنی اب نماز کے اندر اس کی توجہ کس کی طرف ہوئی, اللہ عز و جل کی طرف ہوئی, تو ضرور ہوا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف بھی متوجہ ہو. یعنی یہ بات اب ضروری ہو گئی کہ رسول پاک علیہ الصلاۃ والسلام کی طرف بھی متوجہ ہو, کیونکہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ مخلوق و خالق کے درمیان میں واسطہ جمیع فیوضات کا ہے. حضور علیہ الصلاۃ والسلام کی مبارک ذات مخلوق اور خالق کے درمیان, یعنی اللہ اور اس کی مخلوق کے درمیان تمام فیوض کا, تمام فائدوں کا جو ہے ایک واسطہ ہے, ذریعہ ہے. مخلوق اور خالق کے درمیان نبی علیہ السلام کی ذات کیا ہے, ایک ذریعہ ہے. بس یہ متوجہ ہونا, یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف توجہ کرنا, گویا بنسبت اس شخص کے حضوری ہے. یعنی اس طرح کے ہے کہ اس آدمی کے مقابل میں جو حضور کے دربار میں حاضر ہے, تو اب حضور کے دربار میں حاضری ہر وقت نصیب نہیں ہو سکتی. اللہ کے دربار میں حاضری کا حکم دیا گیا تو یہ کہا گیا کہ جب جب تم خدا کے دربار میں حاضر ہو نماز کے لیے, مصطفیٰ کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف توجہ کرو. اس توجہ کرنے کی برکت یہ نصیب ہوگی کہ جو شخص حضور علیہ الصلاۃ والسلام کے دربار میں حاضری دیتا ہے اس کو جو فیض ملا کرتا ہے وہی فیض تم کو بھی ملے گا. اور ظاہر ہے کہ ہر وقت, ہر حضوری کے وقت سلام عرض کرنے کی ضرورت ہے. جب بھی آپ آقا کے دربار میں حاضر ہو تو سلام کرنے کی ضرورت ہے. تو لہذا اللہ کے دربار میں حاضر ہو رہے ہیں تو حضور علیہ الصلاۃ والسلام کے دربار میں حاضری اس طرح سے آپ کی ہوگی کہ آپ نماز میں درود شریف پڑھ لیں. آپ فرما رہے ہیں کہ نماز میں درود شریف پڑھنا یہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں حاضری دینے کی طرح ہے. اب یہاں یہ بات
قابل غور ہے کہ جب کوئی شخص بار بار سلام عرض کر کے اپنی عقیدت اور خیرخواہی جتاتا ہے، یعنی بار بار سلام پیش کر کے اپنی عقیدت اور خیرخواہی جتاتا ہے، بتلاتا ہے، اور ہر وقت اعتراف کیا کرے، یعنی ہر وقت یہ بات کا اقرار کرے کہ مجھ سے کسی قسم کی اذیت نہ پہنچے گی، باوجود یعنی اذیت یعنی تکلیف، مجھ سے کسی قسم کی اذیت کسی طرح کی تکلیف نہ پہنچے گی باوجود اس کے، یعنی اتنا ہونے کے بعد بھی آحضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی نسبت ایسے کلمات ناشائستہ، یعنی ایسے کلمات جو آپ کی شان کے لائق نہیں ہیں، ایسے کلمات ناشائستہ اور غیر مہذب، یعنی تہذیب سے ہٹ کر کچھ کلمات کہے جس سے سننے والوں کو اذیت پہنچے، سننے والوں کو تکلیف پہنچے، تو اس اظہار اخلاص کو کیا سمجھنا چاہیے؟ یعنی اگر ایسے کلمات کہہ رہا ہے جو حضور کی شان کے لائق نہیں ہیں اور مہذب بھی نہیں ہیں، تو پھر ایسے کلمات اگر کہہ رہا ہے تو پھر اب کیا سمجھا جائے گا کہ اس کو حضور سے کیا محبت ہے، کیا اخلاص ہے؟ بجز اس کے اور کیا کہا جائے، یعنی اس کے علاوہ اور کیا کہا جائے کہ ہم حق تعالی ہم سب مسلمانوں کو توفیق ادب عطا فرمائیں، اب اس کے علاوہ اور کیا کہا جا سکتا ہے؟ بس ہم یہی کہہ سکتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی تمام مسلمانوں کو ادب کی توفیق عنایت فرما دے. الحاصل ہر نماز میں، بہرحال یعنی پوری بات کا نچوڑ یہ بتا رہے ہیں کہ ہر نماز میں سلام کا حضرت صلی اللہ علیہ وسلم پر مقرر ہونا، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر طے ہونا، مقرر ہونا، یعنی اس بات پر کہ کثرت اس سلام کی حق تعالیٰ کو نہایت پسند ہے، دلیل ہے اس بات پر کہ کثرت اس سلام کی حق تعالیٰ کو نہایت پسند ہے، یعنی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے نماز میں درود کو مقرر کرنا اس بات کی دلیل ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو سلام کی کثرت بہت زیادہ پسند ہے، سلام زیادہ سے زیادہ سلام پیش کرنا بہت زیادہ پسند ہے. اور یہی وجہ ہے کہ جو شخص آحضرت صلی اللہ علیہ وسلم پر سلام کرے حق تعالیٰ اس پر سلام کرتا ہے، جیسا کہ مشکات میں ہے، حضرت عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نکلے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک روز، ایک دن پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نکلے اور داخل ہوئے کسی نخلستان میں، یعنی نبی علیہ الصلاۃ والسلام کھجوروں کے کسی باغ میں تشریف لے گئے، پھر سجدہ کیا، پھر آپ نے سجدہ کیا اور دراز کیا سجدہ، سجدہ کیا آپ نے اور دراز کیا سجدہ، یعنی سجدے کو لمبا کیا، بہت دیر تک سجدہ کی، یہاں تک کہ خوف ہوا مجھ کو کہ شاید انتقال ہو گیا. حضرت عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ نبی علیہ السلام نے اتنا طویل اور اتنا لمبا سجدہ کیا کہ ایسا ڈر لگنے لگا کہ آپ کا وصال ہو گیا. بس قریب آیا، یعنی میں قریب آیا کہ دیکھوں کیا حال ہے. پس اٹھایا حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے سر مبارک، یعنی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا سر انور اٹھایا اور فرمایا کہ کیا ہوا تم کو جو گھبرائے ہو، کیا ہوا تم کو جو گھبرائے ہو. بس عرض کیا میں نے سر گزشت کو، یعنی جو بھی بات گزری اور جو بھی واقعہ ہوا تو میں نے ساری چیزیں جو ہے بتلا دیا کہ آپ اتنا لمبا سجدہ کیے تو مجھے ایسا ڈر لگا کہ آپ وصال فرما گئے ہو، لہذا میں گھبرا گیا. تو حضور علیہ الصلاۃ والسلام کو انہوں نے ساری وجہ تفصیل بتلا دی. فرمایا حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جبرائیل علیہ السلام نے مجھ سے کہا کہ خوشخبری دیتا ہوں میں آپ کو کہ حق تعالیٰ آپ کو فرماتا ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا؟ جبرائیل علیہ السلام نے مجھے کہا کہ خوشخبری دیتا ہوں میں آپ کو، اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو فرماتا ہے جو شخص آپ پر درود پڑھے صلاۃ بھیجتا ہوں میں اس پر. اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے اے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم، جو آپ پر درود پڑھے میں اس پر صلاۃ بھیجتا ہوں، یعنی میں اس پر رحمت بھیجتا ہوں، اور جو شخص آپ پر سلام کرے سلام کرتا ہوں میں اس پر، جو آپ پر سلام کرے میں اس پر سلام کرتا ہوں.
रिवायत की इसको इमाम अहमद ने, और उसके बाद बानी जामिया अलैहि रहमा लिखते हैं कि दुर्रे मंदूद में इब्ने हजर हैसमी रहमतुल्लाह अलैह ने इसी मज़मून की रिवायत नकली की और कहा कि सही कहा इसको हाकिम ने और ऐसा ही कहा कस्तरानी ने, कि अब्द बिन हुमैद ने भी रिवायत की है इसको अपनी मुसनद में और वसीला उज़्मा में है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि देखा मैंने जिब्राइल अलैहिस्सलाम को, बस खुशखबरी दी उन्होंने मुझको, मैंने जिब्राइल अलैहिस्सलाम को देखा तो उन्होंने मुझको खुशखबरी दी और कहा कि फरमाता है रब आपका, आपका परवरदिगार फरमाता है, जो शख्स आप पर दुरूद भेजे मैं उस पर सलात भेजता हूँ, और जो शख्स सलाम अर्ज करे आप पर मैं उस पर सलाम करता हूँ, जो आपकी बारगाह में दुरूद भेजे मैं उसके ऊपर रहमतें नाजिल करता हूँ, जो आपको सलाम करे मैं उस पर सलामती भेजता हूँ। बस सजदे शुक्र बजा लाया प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, जो है सजदे शुक्र बजा लाया और फरमाया पस सजदे शुक्र बजा लाया मैं अल्लाह ताला का, रिवायत किया इसको इमाम अहमद और हाकिम ने। उसके बाद सैयदी शेखुल इस्लाम लिखते हैं कि बाद इसके रहमत इलाही ने और तरक्की की, खुदा की रहमत और बढ़ गई और जोश में आ गई, यूँ कह लीजिए खुदा की रहमत और जोश में आ गई, और एक सलाम के बदले 10 की बशारत दी गई, यानी जिसने एक मरतबा सलाम किया मैं उसके ऊपर 10 मरतबा सलामती भेजता हूँ। रिवायत का तर्जमा मुलाहिज़ा फरमाएँ, हज़रत अबू तलहा अंसारी रदी अल्लाहु अन्हु से है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक रोज़ बरामद हुए, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक रोज़ जलवगर हुए, तशरीफ़ लाए और चेहरे मुबारक से खुशी नुमाया थी, आपके मुक़दस चेहरे से जो है खुशी के आसार झलक रहे थे, ज़ाहिर हो रहे थे। पस फरमाया जिब्राइल अलैहिस्सलाम मेरे पास आए, जिब्राइल अलैहिस्सलाम मेरे पास आए और कहा क्या आप राज़ी नहीं ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि जो उम्मती आपका एक दुरूद आप पर भेजे मैं 10 सलात उस पर भेजूं। के जिब्राइल अलैहिस्सलाम मेरे पास आए, कहने लगे कि ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या आप राज़ी नहीं कि आपका जो उम्मती आप पर एक बार दुरूद भेजे मैं उस पर 10 सलात भेजूं, 10 मरतबा रहमत भेजूं, और जो एक सलाम आप पर करे मैं 10 बार उस पर सलाम करूं, यानी 10 मरतबा उस पर सलामती भेजूं। तो जायज़ है कि यानी हो सकता है कि ये कौल जिब्राइल अलैहिस्सलाम का हो अपने से या बरसबील पयाम हो हक़ ताला की तरफ से, तो या तो ये जिब्राइल अलैहिस्सलाम का भी कौल अब उनकी तरफ से होता है या अल्लाह तबारक व ताला के पैगाम के तौर पर भी हो जो अल्लाह ताला की तरफ से आया हो, दोनों भी बातें हो सकती हैं। यहाँ समझना चाहिए कि जो शख्स हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर सलाम अर्ज करे तो उसके जवाब का हक हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर है, हक ताला जो जवाब इरशाद फरमाता है। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अगर कोई शख्स सलाम अर्ज करे तो उसके जवाब का हक हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर है, अल्लाह ताला जो जवाब इरशाद फरमाता है उससे किस कदर खुशनुदी हक ताला की इस सलाम से साबित होती है, यानी अल्लाह तबारक व ताला का किस तरह खुश होना इस सलाम से साबित होता है कि अल्लाह तबारक व ताला एक सलाम के जवाब में 10 मरतबा सलामती अता फरमा रहा है। इस मौके में ये ख्याल न करना चाहिए कि शायद हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जवाब इरशाद न फरमाते हो, इस मकाम पर यह ख्याल हरगिज़ नहीं होना चाहिए कि शायद हुज़ूर अलैहिस्सलाम जवाब इरशाद न फरमाते हो इसलिए हक़ ताला आपकी तरफ से जवाब देता हो, क्योंकि अहादीस में मुसर्रा है यानी इस बात की वजाहत कर दी गई है, सराहत कर दी गई है कि हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बनफ़्से नफीस सलाम का जवाब अदा फरमाते हैं, यानी प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बज़ाते ख़ुद आप जो है जवाब इरशाद फरमाते हैं। रिवायत है हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ी अल्लाह अन्हु से कि फरमाया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब कोई शख्स तुम में का सलाम करे मुझ पर मेरे इंतकाल के बाद, जब तुम में से कोई शख्स मेरी बारगाह में सलाम अर्ज करे मेरे इंतकाल के बाद तो पहुँचेगा सलाम उसका मुझको जिब्राइल अलैहिस्सलाम के साथ, उसका सलाम मेरे मुझ तक जिब्राइल अलैहिस्सलाम के साथ पहुँचेगा
اور کہیں گے وہ کون؟ جبرائیل علیہ السلام کہیں گے اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، یہ شخص فلاں بن فلاں سلام عرض کرتا ہے آپ کو، یہ فلاں بن فلاں جو ہے آپ کو سلام عرض کرتا ہے آپ پر، کہوں گا میں وعلیہ السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پیارے نبی ارشاد فرما رہے ہیں کہ میں اس وقت کہوں گا کہ وعلیہ السلام، یعنی اس پر بھی سلامتی ہو اور اللہ کی رحمت اور برکتیں ہوں۔ کس پر؟ جس نے مجھ تک سلام پہنچایا ہے، اور سوائے اس کے کئی فرشتے سلام پہنچانے پر مقرر ہیں، یعنی کئی فرشتے اسی بات پر لگے ہوئے ہیں کہ وہ حضور کی بارگاہ میں سلام پہنچاتے ہیں، جس کا گزرا جیسا کہ گزرا، جیسا ابھی پیچھے یہ بات گزر چکی ہے۔ الحاصل یعنی پوری بات کا خلاصہ یہ ہے کہ جو شخص حضرت صلی اللہ علیہ وسلم پر سلام عرض کرتا ہے تو حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی جواب پاتا ہے۔ حضور علیہ الصلاۃ والسلام پر اگر کوئی سلام عرض کرتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے بھی اس کو جواب ملتا ہے، اور حضور علیہ الصلاۃ والسلام کی طرف سے بھی جواب ملتا ہے۔ بانی جامعہ وہی لکھتے ہیں کہ جو شخص حضور پر سلام عرض کرتا ہے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی جواب پاتا ہے اور حق تعالیٰ کی طرف سے بھی۔ اس سے ظاہر ہے کہ اس سلام میں خدا و رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی کمال درجے کی خوشنودی ہے، یعنی اس سے یہ بات بالکل واضح ہے کہ سلام میں اللہ اور اس کے رسول کی انتہائی درجے کی خوشنودی ہے، یعنی اللہ اور اس کے رسول اس سے بے انتہا خوش ہوتے ہیں۔ اسی وجہ سے فرشتوں کو لے کر، فرشتوں سے لے کر جھاڑ پہاڑ تک بکمال شوق سلام عرض کیا کرتے تھے۔ یہی وجہ ہے کہ فرشتوں سے لے کر جتنے درخت ہیں اور جتنے پہاڑ ہیں، یہ سارے کے سارے پورے شوق کے ساتھ آقا کی بارگاہ میں سلام عرض کیا کرتے تھے۔ جیسا کہ مسالک میں یہ روایت حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم سے نقل ہے کہ ہم لوگ مکہ مکرمہ میں آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھے، بس نکلے آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کسی طرف۔ ہم جو ہے مکہ مکرمہ میں حضور علیہ السلام کے ساتھ تھے تو نکلے حضور علیہ الصلاۃ والسلام کسی طرف، ایک طرف حضور علیہ الصلاۃ والسلام نکل گئے، پھر جو جھاڑ یا ٹیلا یا پہاڑ، یعنی جو ٹیلا یا اونچا حصہ یا پہاڑ اور جو بھی درخت وغیرہ سامنے آتا، السلام علیک یا رسول اللہ کہتا، السلام علیک یا رسول اللہ کہتا تھا۔ اور مواہب لدنیا میں روایت ہے جس کا ترجمہ یہ ہے کہ یعلا بن مروہ ثقفی رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ پھر چلے ہم یہاں، یعنی ہم چلے اس کے بعد یہاں تک کہ اترے کسی منزل میں، کسی ایک مقام پر جو ہے ہم اتر گئے، بس آرام فرمایا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، پیارے آقا علیہ الصلاۃ والسلام نے جو ہے آرام فرمایا، تو ایک جھاڑ پس آیا، ایک جھاڑ یعنی ایک درخت آیا زمین شق کرتا ہوا، یعنی کتنی پیاری روایت شیخ الاسلام بیان فرما رہے ہیں کہ حضرت یعلیٰ بن مرہ ثقفی رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ ہم ایک مقام پر اترے، حضور علیہ الصلاۃ والسلام نے آرام فرمایا تو ایک جھاڑ جو ہے زمین کو چیرتا ہوا آیا، یہاں تک کہ ڈھانپ لیا حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ڈھانپ لیا، یعنی سایہ کر دیا آپ کے اوپر، یعنی اور حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو پھر لوٹ گیا اپنے مقام پر۔ اس کے بعد دوبارہ وہ درخت اپنی جگہ پر چلا گیا، پس جب بیدار ہوئے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم، یعنی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب بیدار ہوئے تو ذکر کیا میں نے قصہ اس جھاڑ کا، یعنی حضرت یعلیٰ بن مرہ کہتے ہیں کہ میں نے وہ جھاڑ کا جو واقعہ تھا کہ جھاڑ اپنی جگہ سے جو ہے چل کر آقا کی بارگاہ میں آیا، پھر واپس اپنی جگہ پر چلا گیا، اور حضور جب بیدار ہوئے تو انہوں نے یہ واقعہ بتلایا۔ فرمایا پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اجازت چاہی اس نے اپنے رب سے کہ سلام کرے مجھ پر۔ اب آپ دیکھیں یہ روایت بانی جامعہ نقل فرما رہے ہیں، اور ساتھ ہی یہ بھی نقل کر رہے ہیں کہ اس درخت نے رب العالمین کی بارگاہ میں اجازت چاہی، تو یعنی آپ درختوں کا حال بھی جان رہے ہیں، آپ آرام فرما رہے ہیں، لیکن حضور علیہ الصلاۃ والسلام درخت کی ساری کیفیت کو ملاحظہ کر رہے ہیں، آپ اندازہ تو لگائیں حضور کے علم غیب کا۔ کیا پیاری بات میرے اور آپ کے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمائی کہ میری آنکھیں سوتی ہے اور میرا دل جاگتا رہتا ہے،
उसकी बिल्कुल वाज़े दलील है ये रिवायत कि हुज़ूर अलैहिस्सलाम आराम फरमा रहे हैं। ज़ाहरी तौर पर देखा जाए तो हुज़ूर अलैहिस्सलाम की आँखों ने झाड़ को आते जाते ना देखा, आप तो आराम कर रहे थे, लेकिन आराम से जब बेदार हुए तो प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने झाड़ की पूरी कैफियत बतला दी। और अब हुज़ूर अलैहिस्सलाम फरमा रहे हैं कि उस झाड़ ने, उस दरख्त ने इजाज़त चाहिए अपने रब से कि सलाम करे मुझ पर, यानी मेरी बारगाह में सलाम अर्ज़ करे, बस इजाज़त दी गई उसको, यानी वो झाड़ जो है मेरे तक जो आया और फिर वापस अपनी जगह पर चला गया, तो वो झाड़ अल्लाह की बारगाह में इजाज़त मांग रहा था, मौला मुझे इजाज़त दे कि मैं तेरे हबीब की बारगाह में सलाम पेश कर सकूं। उसे इजाज़त दी गई तो वो आया और सलाम पेश करके चला गया। और मसालिकुल हनफा में इसको कस्तलानी रहमतुल्लाह अलैह ने नक़ल किया है, हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है कि दुरूद, हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं कि दुरूद जो हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर पढ़ा जाए, प्यारे नबी की बारगाह में जो दुरूद पढ़ा जाए, मिटाने वाला गुनाहों का है, यानी वो दुरूद शरीफ गुनाहों को मिटा देता है, ज़्यादा इससे कि पानी आग को नाबूद कर दें, यानी उससे भी कहीं ज़्यादा आग को बुझाने में, गुनाहों को मिटाने में असरअंदाज होता है, जैसे कि पानी जो है आग को ख़त्म कर देता है, पानी कैसा आग को बुझा देता है, इसी तरह से दुरूद शरीफ भी जो है गुनाहों को मिटा देता है। और सलाम जो हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अर्ज़ किया जाता है, हुज़ूर अलैहिस्सलाम की बारगाह में जो सलाम पेश किया जाता है, ग़ुलाम आज़ाद करने से ज़्यादा अफजल है, ग़ुलाम आज़ाद करने से ज़्यादा बेहतर है, और मोहब्बत हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अफजल है, हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की मोहब्बत ये बहुत ज़्यादा बेहतर है, खून दिल को बैठने से यानी जाबाजी से। तो अब ये बतला रहे हैं कि जाबाजी से ज़्यादा, जान देने से ज़्यादा अफजल क्या है, हुज़ूर अलैहिस्सलाम की मोहब्बत अफजल है, हुज़ूर अलैहिस्सलाम की मोहब्बत अफजल है, या कहा अफजल है तलवार मारने से राह खुदा में, राह खुदा में जान देने से ज़्यादा अफजल है फरमाया, या फिर ये फरमाया कि अल्लाह की राह में तलवार चलाने से ज़्यादा अफजल हुज़ूर की मोहब्बत है। और कहा कस्तलानी रहमतुल्लाह अलैह ने कि मसालिकुल हनफा में ज़िक्र किया इमाम फाकिहानी रहमतुल्लाह अलैह ने कि ये सलाम ग़ुलाम आज़ाद करने से बेहतर इसलिए है कि इत्क़े रकबा का मुकाबला इत्क़े नार के साथ है। बानी जामिया अलैह रहमा लिखते हैं कि ग़ुलाम को आज़ाद करने का जो मुकाबला हो रहा है, अब दोज़क से आज़ाद करने के साथ हो रहा है, ग़ुलाम की गर्दन को आज़ाद करने का मामला दोज़क से आज़ाद करने का मुकाबला ये हो रहा है, दोनों का आमना सामना हो रहा है, अब दोनों को कंपेयर किया जा रहा है, यानी जो शख्स ग़ुलाम आज़ाद करता है तो हर अज़्ब उस शख्स का मुकाबले में आज़ाए ग़ुलाम के दोज़ख से आज़ाद होता है, हर अज़्ब उस शख्स का मुकाबले में आज़ाए ग़ुलाम के, यानी अगर कोई आदमी ग़ुलाम को आज़ाद करता है तो उसकी वजह से उसका हर अज़्ब जो है ग़ुलामी की जंजीर से बाहर निकल जाता है और ग़ुलामी की क़ैद से बाहर आ जाता है और वो अब आज़ाद हो जाता है, और हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर सलाम करने के मुकाबिल और इवज़ अल्लाह ताला का सलाम है, और अल्लाह ताला का सलाम लाख जन्नतों से बेहतर है, अल्लाह ताला जिसका जो सलाम पेश किया जा रहा है वो लाख जन्नतों से बेहतर है। तो अब जिस तरह से ग़ुलाम को आज़ाद किया जाता है तो उस तरह से उसका एक एक अज़्व जो है ग़ुलामी से आज़ाद हो जाता है। इसी तरह अगर कोई शख्स दुरूद शरीफ पढ़ता है तो ये एक ग़ुलाम आज़ाद करने से बेहतर है, इसका मतलब ये कि उस शख्स का हर अज़्व भी जो है दोज़क की आग से नजात पा लेता है। और इसके अलावा, इसके सिवा और बहुत हदीसें सलाम की फ़ज़ीलत में वारिद है, इंशाअल्लाह ताला बहस्बे मौका लिखी जाएंगी, यानी इसके अलावा और भी बहुत सी हदीसें सलाम की फ़ज़ीलत में आई हैं, मौके के अतबार से इंशाअल्लाह ताला लिखी जाएंगी। आगे शेखुल इस्लाम फरमाते हैं, नमाज में सलाम बतौर इंशा,
अल्हम्दुलिल्लाह। यानी अब यहाँ ये अम्र पेशे नज़र है कि इस सलाम की किस कदर वक़ात है, इस मामले यानी यहाँ पर ये मामला पेशे नज़र है, ये मामला हमारे सामने है कि उस सलाम की किस कदर वक़ात है और किस कदर अहमियत है जो मुस्तफ़ा जान रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में पेश किया जाता है। तो अब जो ऐन नमाज में ज़रूरी ठहराया, ऐन नमाज में बिल्कुल हालत नमाज की हालत में उसको ज़रूरी करार दिया गया, तो ऐन नमाज में ज़रूरी ठहराया गया, बिल्कुल यानी नमाज की हालत में इसको ज़रूरी करार दिया गया। हालांकि नमाज इबादत महज़ा है, यानी नमाज जो है महज़ एक नमाज सिर्फ़ एक इबादत है, और ज़ाहिर है कि इबादत में तवज्जो सिर्फ़ माबूद हकीकी की तरफ चाहिए। नमाज क्या है? यकीनन बिल्कुल खालिस इबादत है, और ज़ाहिर है कि इबादत में तवज्जो सिर्फ़ माबूद हकीकी की तरफ पाई जा चाहिए। अगर कहा जाए कि वो सलाम जो अत्तहियात में पढ़ा जाता है, अगर कोई ये कहे कि जो सलाम अत्तहियात में पढ़ा जाता है यानी अस्सलामु अलैका अय्युहन नबी, इससे ख़िताब मकसूद नहीं बल्कि हिकायत है शबे मेराज की, यानी कोई ये कहे कि हुजूर अलैहिस्सलाम की तरफ तवज्जो मकसूद नहीं, आपकी तरफ ख़िताब करना मकसद नहीं है, बल्कि ये तो शबे मेराज का एक वाक़िया बयान किया गया और उसको हू बहू नकल कर दिया गया, अगर कोई ये कहता है तो उसका जवाब शेखुल इस्लाम इमाम मोहम्मद अनवारुल्लाह फ़ारूक़ी अलैहि रहमत व रिज़वान ये दे रहे हैं कि इस सूरत में अत्तहियात का कुछ मतलब ही ना हुआ। अगर ये मतलब ले रहे हैं आप जो कह रहे हैं हिकायत शबे मेराज की है, ये वाक़िया शबे मेराज का है, तो फिर तो अत्तहियात का कोई कुछ मतलब ही ना हुआ, सिर्फ़ अल्फाज ही रह गए, सिर्फ़ अल्फाज ही रह गए, ना अत्तहियातु लिल्लाह से तमाम तहियात अल्लाह ताला के लिए होने का एतराफ़ हुआ, और ना अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह से तौहीद पर शहादत हुई, यानी जितनी इबादतें हैं सब अल्लाह के लिए हैं ये बंदा कह रहा है तो इसका एतराफ़ भी नहीं हुआ, और अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह कह रहा है तो इससे तौहीद पर शहादत भी नहीं हुई, क्योंकि आप हिकायत बयान कर रहे हैं। हालांकि जब आहदरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अत्तहियात की तालीम फरमाई यानी अत्तहियात सिखाया, तो ये ना कहा कि शबे मेराज इस किस्म का मुखातबा हुआ था, शबे मेराज में इस किस्म की बातचीत हुई थी, ऐसा प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नहीं फरमाया, और बतौर हिकायत उसको पढ़ना चाहिए ऐसा भी नहीं फरमाए। हदीस तालीम अत्तहियात की ये है जिसको इब्ने तैमिया ने मुंतकल अखबार में रिवायत की है, जिसका तर्जमा ये है कि हज़रत अबू मसूद रदी अल्लाहु अन्हु बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे तशहुद ऐसा सिखाया और जैसे कि आप मुझे कुरान की कोई सूरत सिखाते हो, और ये सिखाया अत्तहियातु لله والصلوات والطيبات السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله। अब उसमें एक और रिवायत में कुछ इस किस्म के अल्फाज हैं कि नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया जब तुम में से कोई बैठे नमाज की हालत में तो कहे अत्तहियातु लिल्लाही वज़करहु, यानी फिर वह पूरी वो हदीस ज़िक्र की और उसमें है वफ़ी इंद कौलिही वअला इबादिल्लाही सालिहीन फ़इन्नकुम इज़ा फ़अलतुम ज़ालिका फ़क़द, यानी उसमें यह है कि हज़रत अबू मसूद रदी अल्लाहु अन्हु की जो रिवायत है और उसके बाद जो और दो रिवायतें ज़िक्र की गई, तो उन तीनों रिवायतों का ख़ुलासा और निचोड़ ये है कि
روایت ہے ابن مسعود رضی اللہ عنہ سے کہا انہوں نے کہ تشہد فرد ہونے کے پیشتر یعنی تشہد فرد ہونے سے پہلے ہم لوگ السلام علی اللہ السلام علی جبرائیل و میکائیل کہا کرتے تھے. پس فرمایا آحضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا مت کہو, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایسا مت کہو, بلکہ جب کوئی نماز میں بیٹھے, جب کوئی نماز میں بیٹھے یعنی نماز میں قاعدے کی حالت میں جب بیٹھے تو چاہیے کہ کہے التحیات للہ اخیر تک, یعنی پورا تشہد پڑھ لے. اور سکھایا مجھ کو حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ التحیات میرا ہاتھ اپنا ہاتھ میں لے کر, میرا ہاتھ اپنا ہاتھ میں لے کر فرمایا, جیسا کہ کوئی سورہ قرآن کا تعلیم فرماتے تھے, قرآن کی کوئی سورت جیسا مجھے سکھاتے تھے ایسا مجھے التحیات سکھائے. اور فرمایا کہ جب تم نے وعلی عباد اللہ الصالحین کہا تو گویا سلام کیا تم نے ہر بندہ صالح پر, تم نے جب ایسا کر لیا وعلی عباد اللہ الصالحین کہہ لیا تو گویا تم نے سلام بھیج دیا ہر بندہ صالح پر, ہر نیک بندے پر, چاہ خواہ وہ آسمان میں ہو یا وہ زمین میں, یعنی وہ نیک بندہ چاہے آسمان میں ہو یا زمین میں ہو. روایت کیا اس کو اہل صحاح نے, روایت کیا اس کو صحاح ستہ کے مصنفین نے اور اہل صحاح ستہ نے, اور امام احمد بن حنبل اور دارقطنی نے بحسب تفصیل مذکور پھر کہا, یعنی جو ابھی پوری ڈیٹیل ذکر کی گئی اس کے اعتبار سے کہا کہ, اور پھر اس کے بعد بانی جامعہ کہہ رہے ہیں کہ یعنی مطلب امام احمد بن حنبل وغیرہ حضرات نے اسی تفصیل کے حساب سے روایت نقل کی جس کو ابھی ذکر کیا گیا. پھر کہا ابن تیمیہ نے کہ اس سے معلوم ہوتا ہے کہ التحیات صحابہ پر فرض تھی, التحیات جو ہے صحابہ پر پڑھنا ضروری تھی, صحابہ کے ذمے التحیات پڑھنا ضروری تھا. انتہا ملخصاً یعنی یہ بات مکمل ہوئی پوری خلاصے کے ساتھ. ہر چند الفاظ التحیات کے مختلف طور پر وارد ہیں, یعنی اگرچہ کہ التحیات کے الفاظ الگ الگ آئے ہیں, ان احادیث کو بخاری مسلم ابو داؤد ترمذی نسائی ابن ماجہ امام احمد ابن حبان ابن ابی شیبہ اور عبد الرزاق نے روایت کی ہے, کما فی کنز العمال. ان روایات سے کسی میں یہ بات نہیں ہے کہ وہ سلام بطور حکایت پڑھا جائے, وہ سلام بطور حکایت پڑھا جائے. پھر جب حکایت ہونا اس کا ثابت نہ ہوا تو معنی مقصود بالذات ہوئے, معنی جو ہے مقصود بالذات ہوئے, جس سے ثابت ہوا کہ بطور انشاء کہا جائے, جیسا کہ شیخ عابد سندھی رحمۃ اللہ علیہ نے طوالع الانوار میں شرح در مختار میں اس کی تصریح کی ہے, یعنی اس کو واضح کیا ہے کما سیجیو, جیسا کہ عنقریب آئے گا. دوسری دلیل یہ ہے کہ صحابہ السلام علی جبرائیل و میکائیل, یعنی صحابہ اکرام السلام علی جبرائیل و میکائیل, اور بروایت امام احمد بن حنبل السلام علی فلاں و فلاں کہا کرتے تھے. حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے منع فرمایا اور ارشاد کیا کہ جب تم السلام علینا و علی عباد اللہ الصالحین کہو گے تو تمہارا سلام تمام مقربین و مرسلین و صالحین کو پہنچ جائے گا. اس سے ظاہر ہے کہ یہ سلام بطور انشاء ہے نہ بطور حکایت, یعنی انشاء کے طور پر حکایت کے طور پر یہ سلام نہیں ہے, اگرچہ کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی اسی تعمیم میں سلام پہنچ سکتا تھا, یعنی اسی عمومیت کے ساتھ سلام پہنچ سکتا تھا, لیکن چونکہ اس میں کوئی خصوصیت حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی نہیں رہتی تھی اس لیے ضرور ہوا کہ بحسب مرتبہ یعنی مرتبے کے اعتبار سے پہلے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف متوجہ ہو کر خطاب کے ساتھ سلام عرض کرے اور تکمیل تحیت کے واسطے یعنی سلام کو مکمل کرنے کے لیے ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کا بھی زیادہ کرے, یعنی یہ لفظ بھی اضافہ کرے ورحمۃ اللہ وبرکاتہ تاکہ سلام مکمل ہو جائے, جس سے اعتنا بالشان یعنی اس سلام کی جو شان ہے تو جس سے اعتنا بالشان اس سلام کا ظاہر ہوتا ہے.
इससे मालूम हुआ कि जैसा अस्सलामु अलैना वाला इबादिल्लाहि सालिहीन इंशा है, वैसा ही अस्सलामु अलैका भी इंशा है। तीसरी दलील ये है कि अस्सलामु अलैका अय्युहन नबी, जिसमें खिताब व निदा है, यानी इसमें तो जो है आवाज़ लगाई जा रही है, खिताब किया जा रहा है, तो ये मुतवातिर है। और बतवातुर लफ्ज़ी अगर माना इसके मुराद न लिए जाएं तो एक किस्म का नस्ख लाजिम आ जाएगा। तो तवातुर लफ्ज़ी की वजह से अगर उसके माना वो मुराद ना ले तो एक किस्म का नस्ख लाजिम आ जाएगा, यानी इसको मनसूख करना लाजिम आएगा। ज़ाहिर सी बात है, अब जब मनसूख करना लाजिम आएगा तो फिर दलील भी चाहिए। तो अब फिर दलील नस्ख को चाहिए कि वैसी ही कतई हो, यानी ऐसी मजबूत और ठोस दलील भी चाहिए जो जिससे आप मनसूख कर सकें। और मुखातबा शब मेराज का अहादीस सहीहा से अगर साबित हो जाए, जब भी उस मुतवातिर का नस्ख इससे ना हो सकेगा, इस मुतवातिर का नस्ख जो है उससे नहीं हो सकेगा, मेराज के वाक़े की जो हदीसें हैं उससे इसका मनसूख होना लाजिम नहीं आएगा। इसलिए कि अव्वल तो वो अहादीस आहाद होंगी जिसमें कतईयत नहीं, तो ख़बर वाहिद जो है वो यानी वो हदीसें होंगी कि जिसमें कतईयत नहीं, यानी वो इतनी मजबूत और ठोस नहीं कि जिससे जो है नस्ख साबित किया जाए। दूसरा ये कि उस तहियात को उसके साथ कुछ नस्बत नहीं, यानी शब मेराज के वाक़े के साथ। गायतुल अम्र ये है, पूरी बात का ख़ुलासा ये है, आखिरी बात ये कि हयात दोनों की एक हो गई, दोनों की शक्ल एक हो गई, लेकिन इससे ये लाजिम नहीं आता कि ये उसकी हिकायत हो, बल्कि वहाँ जैसा हक ताला ने बतौर इंशा फरमाया था वैसा ही यहाँ यानी मुसल्ली बतौर इंशा अर्ज करता है, यह जो सलाम दुरूद भेजने वाला है इंशा के तौर पर सलाम भेजता है। अल हासिल पूरी बात का ख़ुलासा ये निकला बात तसही उन अहादीस के, इस मुतवातिर के नस्ख के लिए ये बात ज़रूर है कि बतौर हिकायत पढ़ने का अम्र बतवातुर साबित किया जाए, व इद लैसा फलैसा, अगर साबित नहीं कर सकते तो फिर इसको मनसूख भी नहीं कर सकते। चौथी दलील ये कि जब आयत शरीफ़ा इन्नल्लाह व मलाइकतहु नाजिल हुई, सहाबा ने अर्द किया या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सलाम का तरीक़ा तो हमने जान लिया, सलात का तौर इरशाद फरमाइए, यानी सलात का तरीक़ा इरशाद फरमाइए। चुनांचे दुर्रे मंसूर में इमाम सुयूती रहमतुल्लाह अलैह ने रिवायत की कि जिसके अल्फाज यही है अबू सईद खुदरी रजी अल्लाह अन्हु से कि सहाबा ने कहा कि हमने सलाम को जान लिया कि दुरूद कैसे पढ़े, तो हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने कहा अल्लाह कुलू अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद, यानी अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद कहो। इमाम सखावी रहमतुल्लाह अलैह ने कौल बदीअ में लिखा है कि मुराद इस सलाम से जिसकी नस्बत सहाबा ने अपना इल्म ज़ाहिर किया सलाम तशाहुद है, यानी अस्सलामु अलैका अय्युहन नबी। तो इस तौर पर उसने कहा मुराद उनके कौल से अस्सलामु अलैका है। तो अब हम इसको पहचान चुके हैं कि यानी हम तशाहुद में दुरूद पढ़ना, तशाहुद में हम ये जान चुके हैं कि आप पर सलाम कैसा पढ़ना है, तो अब दुरूद कैसे भेजें। तो हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने जो उनको सिखाया तशाहुद में, उनके कौल अस्सलामु अलैका अय्युहन नबी व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। तो लिहाजा ये मुराद उनके कौल से कैसे हो सकता है कैफ़ नुसल्ली अलैका अय बादत तशाहुद, यानी हम आप पर दुरूद कैसे भेजें तशाहुद के बाद, अब ये क्यों पूछ रहे हैं। तो इससे ज़ाहिर है कि सहाबा के नज़दीक ये सलाम इंशाए तहियत था, इसलिए कि सल्लिमु के इम्तिसाल, यानी सलाम भेजना इंशा के तौर पर था, इसलिए कि सल्लिमु के इम्तिसाल में यानी सल्लिमु पर अमल करने में उसको करार दिया था, और इम्तिसाल के लिए इंशा की ज़रूरत है, यानी किसी हुक्म पर बजा आवरी के लिए इंशा की ज़रूरत है, हिकायत मुफीद नहीं हो सकती, कोई आपको जो है हिकायत उसमें फ़ायदा नहीं देगी। पाँचवीं दलील ये है कि इमाम सखावी रहमतुल्लाह अलैह ने लिखा है कि सलाम अर्ज करना आहदरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कई मवाक़े में वाजिब है, कई मकामात पर वाजिब है। एक तशाहुद अखीर में, आखिरी कायदे में, इमाम शाफ़ी रहमतुल्लाह अलैह के नज़दीक, और बतलाया जा रहा है कि दूसरा नाम मुबारक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सुनकर
ایک مقام تو یہ ہے کہ تشہد اخیر میں، اور دوسرا حضور علیہ الصلاۃ والسلام کا نام سن کر، تیسرا جب قبر شریف کے پاس حاضر ہو۔ تو اب یہ اس کو روایت سے بھی تائید کیا قول بدی میں جیسا کہ ذکر کیا گیا۔ تو سلام کے واجب ہونے کے تین مقامات ذکر کیے گئے اور تینوں مقامات ابھی آپ حضرات ملاحظہ کیے۔ اب چھٹی دلیل شیخ عابد سندی رحمۃ اللہ علیہ نے طوالع الانوار شرح در مختار میں لکھا ہے کہ السلام علیک ایھا النبی کے معنی کو مقصود بالذات سمجھے، مقصود بالذات سمجھے، اور بطور انشاء سلام عرض کرے، انشاء کے طور پر سلام پیش کرے، اور جیسا کہ کہا کہ تشہد کے الفاظ سے اس کے معانی مقصود ہوتے ہیں۔ اور پھر ساتویں دلیل یہ حدیث ہے جو بخاری شریف میں ہے، جس کا ترجمہ ذکر کیا جاتا ہے کہ روایت ہے ابو معمر رضی اللہ عنہ سے، ابو معمر سے وہ کہتے ہیں کہ میں نے ابن مسعود رضی اللہ عنہ سے سنا، وہ کہتے تھے کہ سکھایا مجھ کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تحیات مذکور، یعنی ابھی جو تحیات ذکر کیا گیا، تحیات للہ والصلوات والطیبات والسلام علیک ایھا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین، اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ پورا تحیات مجھ کو سکھایا، اپنے دونوں ہاتھوں میں میرا ہاتھ لے کر، یعنی میرے ہاتھ کو پکڑ کر حضور علیہ الصلاۃ والسلام نے درود شریف جو ہے مجھے سکھایا، جیسا کہ کوئی سورہ قرآن کا سکھاتے ہیں، یعنی قرآن کی سورت کو سکھاتے ہیں، اس حالت میں کہ حضرت ہم میں تشریف رکھتے تھے، یعنی حضور علیہ الصلاۃ والسلام ہمارے درمیان تشریف فرما تھے۔ پھر جب حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے انتقال فرمایا تو کہا ہم نے السلام یعنی علی النبی صلی اللہ علیہ وسلم۔ ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ نے فتح الباری میں لکھا ہے کہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ کی بعض حدیثوں میں کچھ اس قسم کی بات آئی جو نبی علیہ الصلاۃ والسلام کے زمانے اور آپ کے بعد کے زمانے کے درمیان جو ہے وہ کچھ خطاب کے اندر تبدیلی ہے، السلام علیک ایھا النبی کے بجائے السلام علی النبی کے الفاظ آئے ہیں۔ اور صحیح بخاری کے کتاب الاستیزان باب الاستیزان میں ہے کہ ابو معمر کے واسطے سے ہیں، وہ پوری حدیث بیان کرنے کے بعد وہ کہتے ہیں بین اظہورینا، تو جب کہتے ہیں فلما قبضا، جب روح قبض ہو گئی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب اس دنیا سے کوچ فرما گئے، تو قلنا السلام یعنی علی النبی جی۔ تو اب یہ پوری وضاحت یہی ہے، بہت ساری وضاحتیں ذکر کرنے کے بعد شیخ الاسلام فرماتے ہیں کہ اس تقریر سے، یہ ساری وضاحت سے معلوم ہوا کہ صحابہ رضی اللہ عنہم اس سلام کو بطور انشاء کہا کرتے تھے، انشاء کے طور پر کہتے تھے، اسی وجہ سے بعض صحابہ نے اپنے اجتہاد سے لفظ خطاب اور ندا کو بدل دیا، یعنی خطاب کا جو لفظ ہے السلام علیک ایھا النبی، تو یہ جو خطاب کا اور بات کرنے کا اور ندا کا جو انداز ہے صحابہ نے اس کو بدل دیا اور السلام علی النبی کہنا شروع کر دیا کیا، کیونکہ اگر یہ سلام بطور حکایت ہوتا تو بدلنے کی کچھ ضرورت نہ تھی، پس ثابت ہوا کہ یہ سلام انشاء ہے، یہ سلام پیش کیا جا رہا ہے، حکایت نہیں کیا جا رہا ہے۔ اب یہاں یہ بات معلوم کرنا چاہیے کہ بعد وفات شریف کے اگر صحابہ کا خطاب و ندا کو بدلنا ثابت ہو تو سبب اس کا یہ معلوم ہوتا ہے، یعنی اس کی وجہ کیا ہے کہ صحابہ نے یہ انداز کو کیوں بدل دیا، السلام علیک ایھا النبی کے بجائے السلام علی النبی کیوں کہنے لگ گئے۔ اس کی وجہ یہ معلوم ہوتی ہے کہ جب سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرمائے عالم ابدی ہوئے، یعنی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا سے کوچ کر گئے، اور صحابہ نے مسند خلافت الہی کو وجود عنصری سے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے خالی پایا، یعنی حضور علیہ الصلاۃ والسلام کا جو ظاہری جسم اتھر ہے، ظاہری طور پر آپ کا جو روئے زمین پر جو وجود تھا، تو آپ جہاں پر فائز تھے
اس مسند کو صحابہ نے جب خالی پایا عالم آنکھوں میں تیرا و تاریک ہو گیا، یعنی سارا عالم ان کی آنکھوں کے اندر ایسا اندھیری چھا گئی، اور غم و علم کی یہاں تک نوبت پہنچی کہ بعضوں سے دیوانوں کے سے حرکات صادر ہونے لگے، یعنی اس طرح سے جو حرکت، یعنی ایک دیوانہ جو عقل سے محروم ہو جاتا ہے اور وہ کس قسم کی عقل حرکتیں کرتا ہے، اس طرح کی حرکتیں ان سے ہونے لگی۔ بات بات پر یاد اشفاق و مراحم مر بیانہ ایک مصیبت برپا کی یہ دیتے تھے، یعنی یہ جو پورے جو زخم رہتے تھے، یعنی جو حضور علیہ الصلاۃ والسلام کی جو یاد رہتی تھی، تو وہ جب بھی یاد کرے تو ایک مصیبت ان کے اوپر ٹوٹ پڑتی تھی کہ حضور علیہ الصلاۃ والسلام ان سے روپوش ہو گئے تھے، حضور علیہ الصلاۃ والسلام ان کو اب نظر نہیں آتے تھے، باوجود ہے کہ بلال رضی اللہ عنہ اذان کے ثوابوں سے خوب واقف تھے، اگرچہ کہ حضرت بلال رضی اللہ عنہ اذان کا ثواب بہت زیادہ جانتے تھے اور اسی کام پر مامور تھے، یعنی ان کی ڈیوٹی تھی، ان کی ذمہ داری تھی، مگر اس صدمے نے ان کو اس فضیلت عظمیٰ سے باز رکھا تھا، یعنی حضور علیہ الصلاۃ والسلام کی وفات جب ہوئی تو اس کی وجہ سے یہ ایک بڑی فضیلت سے دور ہو گئے، حالانکہ فضیلت جانتے تھے لیکن برداشت نہ کر سکے، کیونکہ جب نام مبارک زبان پر آ جاتا تو نقشہ حضوری کا آنکھوں کے سامنے پھر جاتا تھا۔ اللہ اکبر، حضرت بلال رضی اللہ عنہ جو ہے اذان صرف اس لیے نہیں دیتے تھے کہ حضور کا جب نام زبان پر آتا تھا تو نقشہ جو ہے حضور کا اور حضور کے دربار میں حاضر رہنے کا پورا سامنے آ جاتا تھا، پھر اس حالت جاں کاہ کا بیان کیا ہو سکے، یعنی اتنی ایسی نازک حالت کا اب کیا بیان ہو سکے کہ جس کی وجہ سے ایسی فضیلت عظمیٰ کی طرف مبادرت نہیں کر سکتے تھے، یعنی وہ حالت ہم بیان ہی نہیں کر سکتے کہ اتنی بڑی فضیلت کی طرف بھی وہ نہیں بڑھتے تھے حضرت بلال رضی اللہ عنہ۔ ہرچند صدیق اکبر رضی اللہ عنہ جنہوں نے انہیں آزاد کیا تھا، حکم بھی فرمایا، یعنی اگرچہ کہ صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت بلال رضی اللہ عنہ کو بہت حکم کیا کہ جس کی، یعنی اگرچہ کہ صدیق اکبر نے حضرت بلال رضی اللہ عنہ کو آزاد کیا، تو حضرت صدیق اکبر آزاد کرنے والے ہیں بلال رضی اللہ عنہ کو اور حکم دے رہے ہیں، لیکن اس کے باوجود بھی حضرت بلال رضی اللہ عنہ سے یہ کام نہ ہو سکا، اذان دینے کا کام، مگر جب بھی نہ ہو سکا مطلب آپ پھر بھی اذان نہ دے سکے، حالانکہ امتثال امر ان کا انہیں دو طور سے ضرور تھا، یعنی حکم کو پورا کرنا ان کو دو طریقے سے ضروری تھا، ایک بحیثیت آقائی، دوسرے خلافت، یعنی مطلب یہ کہ ایک تو یہ کہ بھائی ان کے آقا تھے اور دوسرے یہ کہ مسلمانوں کے خلیفہ بھی تھے، کہ کسی مسلمان کو انحراف ان کے امر سے جائز نہ تھا، یعنی ان کے حکم سے منہ موڑنا کسی کو جائز نہیں تھا، لیکن کیا کر سکتے، غم کا تسلط کچھ اس قدر ہو گیا تھا، غم ان کے اوپر کچھ اس قدر غالب آ گیا تھا، غم کا غلبہ اور غم ایسا ان کے اوپر چھا گیا تھا کہ دل ہی میں قابو نہ تھا، اور یہی وجہ تھی کہ آخر معذور رکھے گئے، یعنی عذر پیش کر دیے۔ چنانچہ کنز العمال میں حدیث پاک منقول ہے کہ جس کا ترجمہ یہ ہے کہ روایت ہے محمد بن ابراہیم سے کہ جب وفات فرمائے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اذان کہی بلال رضی اللہ عنہ نے اس وقت کہ ہنوز حضرت صلی اللہ علیہ وسلم دفن نہیں کیے گئے تھے، یعنی ابھی تک حضور علیہ الصلاۃ والسلام کی تدفین نہیں ہوئی تھی، جب انہوں نے اشہد ان محمد الرسول اللہ کہا، مسجد شریف میں کہرام مچ گیا، کسی سے ضبط گریہ نہ ہو سکا، یعنی کوئی اپنے رونے پر ضبط نہ کر سکا، قابو نہ کر سکا، اور بے اختیار آوازیں بلند ہو گئی، بغیر اختیار کے آواز اونچی ہو گئی۔ پھر بعد دفن کے جب صدیق اکبر رضی اللہ عنہ نے بلال رضی اللہ عنہ کو اذان کا حکم دیا، یعنی دفن کے بعد، تدفین کے بعد جب حضرت صدیق اکبر رضی اللہ عنہ نے حضرت بلال رضی اللہ عنہ کو اذان کا حکم دیا، عرض کیا کہ اگر آپ نے اللہ کے واسطے مجھے آزاد کیا ہے تو مجھے اللہ کے حوالے کر دیجئے، فرمایا میں نے صرف اللہ واسطے تمہیں آزاد کیا ہے، اللہ کے لیے تم کو آزاد کیا ہے، کہا بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اب کسی کا مؤذن نہ ہوں گا،
یعنی حضرت بلال رضی اللہ عنہ نے کہا کہ اب رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد اب میں کسی کا مؤذن نہیں بن سکتا. فرمایا تمہیں اختیار ہے. پھر اقامت کی مدینہ منورہ میں چند روز. حضرت بلال رضی اللہ عنہ مدینہ منورہ میں چند دن رہے اور جب شام کی طرف لشکر روانہ ہوا تو اس کے ہمراہ چلے گئے اور وہیں رہے. یعنی ملک شام میں جب لشکر جانے لگا تو آپ ان کے ساتھ چلے گئے اور ملک شام میں رہنے لگے. اور بعض صحابہ نے وفات شریف کی خبر سنتے ہی دعا کی، الہی اب ہمیں نابینا کر دے کہ بعد اپنے حبیب کے کسی کی صورت نہ دیکھے. صحابہ رضی اللہ عنہم کہتے ہیں کہ بعض صحابہ نے ایسا بھی کہا کہ اے اللہ، اب حضور کی وفات کی خبر سن کر فوراً کہا اے اللہ اب ہمیں نابینا کر دے، کیونکہ حضور کے چہرے کے بعد اب ہم کسی کا چہرہ نہیں دیکھنا چاہتے. واقعی میں اس مصیبت کی کچھ انتہا نہیں. سواری مبارک کے جانور پر اس صدمے کا وہ اثر ہوا کہ متحمل نہ ہو سکا، برداشت نہ کر سکا. حضور جس پر سواری کرتے تھے وہ جانور کو بھی کیسا صدمہ ہوا، آخر خودکشی کی، یعنی جان دے بیٹھا. چنانچہ محدثین نے اس کی تصریح کی، یعنی وضاحت کی، جب جانور کا یہ حال ہو تو ان جانبازان خستہ جگر کا کیا حال ہوگا، کیا حال ہوا ہوگا، یعنی ان دل جن کے وہ جانباز جن کے دل ٹوٹ گئے، ان کا کیا حال ہوگا جن کو محبت حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی تمام عالم سے اور جان سے زیادہ تر تھی. یعنی جو حضور کو تمام عالم سے اور اپنی جان سے بھی زیادہ چاہتے تھے، ان کے دل کا کیا حال ہو رہا ہوگا. مگر ہر آسودہ حال کو اس حالت کی کیا خبر، ہر شخص کو اس کی کیا خبر ہو سکتی ہے. اس کو تو وہی لوگ جانے جو مذاق محبت سے واقف، یعنی جو محبت کے مزے سے اور محبت کے ذوق سے واقف اور فراق کے صدمے اٹھا چکے ہو، جدائی کے صدمے اٹھا چکے ہوں. الحاصل کمال غم و علم کے سبب سے، یعنی غم اور تکلیف کے سبب سے اوائل میں، یعنی شروع میں بعض صحابہ نے خطاب کو ترک کر دیا. بہت سے صحابہ اکرام نے خطاب کرنا یعنی وعظ و نصیحت کرنا بند کر دیا. پھر جب وہ حالت بسبب امتداد زمانہ کے فرو ہو گئی، یعنی یہ حالت زمانے کے دراز ہونے کی وجہ سے، زمانہ بہت زیادہ گزر جانے کی وجہ سے، بہت یہ حالت جب بہت زیادہ ہو گئی، بحسب تعلیم حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے پھر اسی طور پر بصیغۂ خطاب و ندا پڑھنا شروع کیا. یعنی شروع میں صحابہ اکرام نے السلام علیکم ایھا النبی کہنا ترک کر دیا تھا، چھوڑ دیا تھا، اور السلام علی النبی کہہ رہے تھے، کیونکہ علیکم ایھا النبی کہتے ہی جو ہے ان کو وہ صدمہ لگ جاتا تھا اور حضور علیہ الصلاۃ والسلام کا غم ستاتا تھا. لیکن جیسے ہی وقت گزرتا گیا اور ایک لمبا زمانہ گزرا اور وہ کیفیت اب اس کے اندر کچھ کمی آئی، تو پھر صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین نے حضور علیہ الصلاۃ والسلام کی تعلیم کے مطابق السلام علیکم ایھا النبی کا صیغہ جو ہے کہنا شروع کر دیا، السلام علیکم ایھا النبی کے الفاظ شروع کر دیے. چنانچہ صحابہ و تابعین کا عمل اسی پر رہا اور آج تک وہی جاری ہے. اس دعوے کا کئی وجوہ سے ہو سکتا ہے، یعنی کئی وجوہ سے اس دعوے کو ثابت کیا جا سکتا ہے. وجہ اول یہ ہے کہ بروایت متعددہ یعنی کئی روایتوں سے ثابت ہے کہ حضرت صدیق اکبر اور عمر فاروق اور عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ عنہم برسر منبر علی رؤوس الاشہاد، یعنی منبر پر چڑھ کر تمام لوگوں کے سامنے اپنے خلافتوں میں تعلیم التحیات کی بلفظ السلام علیکم ایھا النبی کیا کرتے تھے. یعنی التحیات جو ہے السلام علیکم ایھا النبی کے لفظ سے سکھایا کرتے تھے اپنی خلافت میں. اور یہ تعلیم کچھ ایسی نہ تھی کہ کسی پر پوشیدہ رہ سکے، کسی پر چھپی رہ سکے. پھر اگر کسی کو ندا اور خطاب میں کلام ہوتا ضرور کہہ دیتے، یعنی ندا اور خطاب میں اگر کسی کو کچھ کلام ہوتا تو ضرور کہہ دیتے، کیونکہ صحابی کی شان سے بعید ہے کہ کسی مسئلے کو، یعنی صحابی کی شان سے یہ بات بہت دور ہے کہ کسی مسئلے کو خلاف واقع سن کر خاموش رہ جائیں. واقعہ کچھ اور ہے، اس کے خلاف بیان کیا جا رہا ہے، وہ سن کر صحابہ خاموش رہ جائے یہ بات ہو ہی نہیں سکتی. خصوصاً ایسا مسئلہ کہ جس میں آخری زمانے والوں کے خیال کے مطابق شرک کا اندیشہ ہے.
وہ مسئلے میں تو مخالفت برداشت ہی نہیں کر سکتے صحابہ کرام، واقعے کے خلاف کوئی بات نہیں برداشت کر سکتے. امام زیلعی رحمۃ اللہ علیہ نے شرح کنز میں لکھا ہے کہ ابن بروایت ابن عمر رضی اللہ عنہم ثابت ہے کہ صدیق اکبر رضی اللہ عنہ برسر منبر تعلیم تشاہد ابن مسعود رضی اللہ عنہ کی کیا کرتے تھے، یعنی ابن مسعود کا جو تشاہد ہے جو ابھی پیچھے گزرا ہے، التحیات کا جو پورا، التحیات کے پورے جو الفاظ گزرے ہیں، تو وہ تشاہد جو ہے منبر سے جو ہے تعلیم فرماتے تھے، سکھاتے تھے، جیسا کہ مکتبوں میں لڑکوں کو تعلیم کیا کرتے ہیں، جیسے چھوٹے چھوٹے مکتب میں چھوٹے چھوٹے بچوں کو تعلیم دی جاتی، یہ وہ تشاہد ہے جس میں السلام علیک ایھا النبی موجود ہے. اس لیے کہ محدثین و فقہا جب تشاہد ابن مسعود رضی اللہ عنہ کی کہتے ہیں تو مراد اس سے وہ تشاہد ہوتی ہے جو مرفوع ہے، یعنی جس کی سند، یعنی جس کی تعلیم حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی، جیسا کہ وہ ظاہر اہل علم کے نزدیک. اور روایت ہے عبد الرحمن بن قاری سے کہ عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ سے میں نے سنا کہ التحیات مذکور برسر منبر تعلیم کرتے تھے، یعنی جو ابھی التحیات ذکر کی گئی تو وہ منبر سے آپ سکھایا کرتے تھے. روایت کیا اس کو امام طحاوی رحمۃ اللہ علیہ نے شرح معانی الآثار میں عن سعید بن جبیر، حضرت سعید بن جبیر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، اور طاؤس سے اب ابن عباس رضی اللہ عنہما سے ہے، وہی روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہم کو تشاہد ایسا ہی سکھاتے تھے جیسے کہ قرآن سکھاتے تھے. اور اس کے بعد اس روایت کا خلاصہ نقل کیا جاتا ہے کہ عطا نے کہا کہ میں نے سنا عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ عنہ سے کہ برسر منبر التحیات مذکور کی تعلیم کیا کرتے تھے، یعنی جو ابھی التحیات ذکر کیا گیا اس کو سکھایا کرتے تھے، اور وہی التحیات عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما سے بھی سنی ہے. جب اس قسم کے مجمعوں میں جس میں ہزار ہا صحابہ ہوتے تھے، جب اس قسم کے مجموعوں میں، یعنی اتنا بڑا مجمع جو ہوتا ہے، تو ایسے کئی مجموعوں کے اندر جس میں صحابہ ہزار ہا ہزار ہوتے تھے، خلفاء نے تشاہد بصیغۂ خطاب تعلیم کیا، یعنی تشاہد جو ہے السلام علیک ایھا النبی کے صیغے سے سکھایا ہے، اور کسی نے اس کا انکار نہ کیا، تو ثابت ہوا کہ صحابہ کا اجماع اسی پر تھا. اب ثبوت اجماع کے ضرورت نہ رہی، یعنی اجماع کے ثابت ہونے کے بعد اب یہ ضرورت نہ رہی کہ افراد صحابہ کا بھی عمل بیان کیا جائے، یعنی صحابہ کے عمل بیان کرنے کی ضرورت تو نہیں ہے، مگر تبرعاً چند اکابر صحابہ کا عمل بھی بیان کیا جاتا ہے، چند بڑے بڑے صحابہ اکرام کا عمل بیان کیا جاتا ہے، تا طالبین حق کو کسی قسم کا اشتباہ نہ رہے، یعنی حق کے طلبگاروں کو، تاکہ حق کے طلبگاروں کو کسی قسم کا شبہ باقی نہ رہیں. ابن عباس رضی اللہ عنہما کا عمل اور تعلیم کرنا بصیغۂ خطاب ابھی معلوم ہوا، یعنی خطاب کا صیغہ السلام علیک ایھا النبی، تو یہ صیغے کے ساتھ سکھانا ابھی معلوم ہو چکا، اور عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا سے بھی اسی قسم کی التحیات ثابت ہے، جیسا کہ موطأ امام محمد میں ہے. یعنی مجاہد کہتے ہیں کہ سکھایا مجھ کو ابن عمر رضی اللہ عنہ نے حالت طواف کعبے میں تشاہد مذکور، یعنی ابھی جو تشاہد ذکر کیا گیا ہے. اور شرح معانی الآثار میں بھی امام طحاوی رحمۃ اللہ علیہ نے روایت کی ہے. اسی طرح معاویہ اور سلمان فارسی اور ابو حمید رضی اللہ عنہم سے بھی روایت ہے، مولانا مولوی محمد عبد الحی لکھنوی مرحوم نے تعلیق میں لکھا ہے کہ یعنی یہ حضرات ابن مسعود رضی اللہ عنہ کی تشاہد پڑھا کرتے اور روایت کیا کرتے تھے، اور کہا سلمان فارسی رضی اللہ عنہ نے نہ اس سے زیادہ کرو نہ کم، یعنی نہ اس میں اضافہ کرو اور نہ کم کرو. اور ایسا ہی ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ سے مروی ہے، یعنی روایت ہے، حضرت ابو متوکل سے یہ روایت ہے کہ میں نے ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ سے تشاہد کے بارے میں پوچھا تو انہوں نے کہا
التحیات للہ التحیات الصلوات الطیبات للہ السلام علیک ایها النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدًا عبدہ ورسولہ وقال ابو سعید کنا لا نکتب شیئا الا القرآن والتشہد. یعنی ابو سعید یہ کہتے ہیں کہ ہم قرآن کے علاوہ اور کوئی چیز نہیں لکھتے تھے اور تشہد بھی لکھ لیا کرتے تھے. دوسری وجہ یہ ہے کہ خود ابن مسعود رضی اللہ عنہ تابعین کو اسی التحیات کی تعلیم کیا کرتے تھے جس کی تعلیم حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے کی تھی، جیسا کہ ابن حمام نے فتح القدیر میں نقل کیا اور ابو امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ حماد بن سلیمان نے میرا ہاتھ پکڑ کر مجھ کو تشہد سکھایا. حماد نے کہا میرا ہاتھ ابراہیم نے پکڑ کر مجھے سکھایا اور مجھے میرا ہاتھ پکڑا اور مجھے تشہد سکھایا. ابراہیم نے کہا کہ علقمہ نے میرا ہاتھ پکڑا اور مجھے تشہد سکھایا. اور علقمہ نے کہا کہ عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ نے میرا ہاتھ پکڑا اور مجھے تشہد سکھایا. اور عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ نے کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے میرا ہاتھ پکڑا اور مجھے تشہد سکھایا. تو ابن مسعود رضی اللہ عنہ نے علقمہ رضی اللہ عنہ کو ہاتھ پکڑ کر جیسا حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو سکھایا تھا علقمہ کو سکھایا جیسا کہ ابن مسعود کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھایا تھا. تو اس سے یہ ظاہر ہے کہ صرف چند روز صیغۂ خطاب و ندا کو انہوں نے بدلا تھا، کچھ دن کے لیے صیغۂ خطاب کو اور ندا کو انہوں نے بدل دیا تھا. تیسری وجہ یہ ہے کہ اگر اس تعبیر میں لحاظ خطاب و ندا کا تھا تو یہ سبب قبل انتقال حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے بھی موجود تھا، اس لیے کہ صحابہ رضی اللہ عنہم اکثر حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے غائب بھی ہوتے تھے، یعنی آپ کے سامنے نہیں رہتے تھے. پس اس تقدیر پر بھی لازم آتا ہے، یعنی ایسا ماننے پر یہ چیز ضروری سمجھی جاتی ہے کہ حالت غیبت میں یعنی موجود نہ ہونے کی حالت میں بصیغۂ خطاب و ندا نہ پڑھتے ہوں، یعنی السلام علیکم ایھا النبی کے الفاظ نہ کہتے ہوں. حالانکہ یہ بات کسی سے مروی نہیں ہے، کسی سے نقل نہیں ہے، بلکہ خود اس حدیث میں مصرح ہے، یعنی وضاحت کی گئی ہے کہ بعد وفات شریف کے خطاب بدلا گیا، جو انداز ہے بات اس صیغے کا اس کو بدل دیا گیا، یعنی السلام علیکم ایھا النبی کے بجائے السلام علی النبی کہا جانے لگا. بس معلوم ہوا کہ علت تغیر کی ندا و خطاب نہ تھا. آپ حضرات یہ جان چکے ہیں کہ یعنی یہ جو ندا اور خطاب کا جو صیغہ ہے اس کی وجہ سے تبدیلی واقع نہیں ہوئی، بلکہ صدمہ جو ہے وفات شریف کا تھا، اس کی وجہ سے تبدیلی واقع ہوئی. السلام علیکم ایھا النبی کے بجائے صحابہ السلام علی النبی کہنے لگے، صدمے کی وجہ سے اور وہ غم کی وجہ سے جو حضور علیہ الصلاۃ والسلام کی وفات کی وجہ سے ان پر ٹوٹ پڑا. پس ان وجوہ سے، ان ساری وجوہات سے یہ بات معلوم ہوئی کہ اول تو جملہ صحابہ رضی اللہ عنہم نے صیغۂ ندا کو بدلا ہی نہیں، یعنی پہلے تو صحابہ رضی اللہ عنہم نے ندا کے صیغے کو بدلا ہی نہیں، اور بعضوں نے جو بدلا سبب اس کا یہ نہ تھا، کچھ لوگوں نے جو بدلا بھی ہے تو اس کا سبب یہ نہ تھا کہ بعد وفات شریف کے خطاب اور ندا جائز نہیں، یعنی وفات شریف کے بعد خطاب اور ندا جائز نہیں ہے، تو یہ مطلب نہیں تھا. اور بعد چند روز کے بدلنے والے بھی بحسب تعلیم حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے بصیغۂ خطاب پڑھتے اور تعلیم کیا کرتے تھے، یعنی کچھ دنوں کے بعد بدلنے والے بھی جو ہے حضور علیہ الصلاۃ والسلام کی تعلیم کے مطابق صیغۂ خطاب کے ساتھ جو ہے پڑھتے تھے السلام علیکم ایھا النبی، ان حضرات نے بھی پڑھا ہے، اور تعلیم کیا کرتے تھے. تو حضور نے جیسا ان کو سکھایا ویسا وہ دوسروں کو بھی سکھاتے تھے. شیخ عابد سندھی رحمۃ اللہ علیہ نے المواہب اللطیفہ فی شرح مسند ابی حنیفہ میں اس مسئلے میں نہایت ہی لطیف اور بہت ہی دلچسپ بحث کی ہے کہ چونکہ مناسب مقام ہے اس لیے بعین ہی ان کی عبارت نقل کی جاتی ہے.
اور اس کا ہم ترجمہ پیش کر رہے ہیں آپ کی خدمت میں، کہ خلاصہ اس کا یہ ہے کہ اس میں کچھ شک نہیں کہ آحضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ التحیات تعلیم فرمائی تھی جس میں صیغۂ خطاب ہے، اور یہ نہ یعنی خطاب کا صیغہ ہے، اور یہ نہ فرمایا کہ بعد وفات شریف کے وہ لفظ بدل دیا جائے، حضور نے یہ کبھی نہیں کہا کہ میری وفات کے بعد یہ لفظ بدل دیا جائے، اور سبب کیا تھا؟ سبب صیغۂ غائب کا خود حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں موجود تھا، کیونکہ یعنی حضور کے زمانے ظاہری زمانے میں بھی موجود تھا، کیونکہ صحابہ رضی اللہ عنہم سفر وغیرہ کی وجہ سے غائب ہوا ہی کرتے تھے، یعنی حضور علیہ الصلاۃ والسلام کے سامنے نہیں رہتے تھے، پھر کسی سے یہ منقول نہیں کہ اس حالت میں صیغۂ خطاب کو ترک کیا ہو، چھوڑ دیا ہو، اور عمر فاروق یعنی صحابہ جو ہے حضور علیہ الصلاۃ والسلام کے سامنے جب بھی نہیں رہتے تھے، جب سفر میں رہتے تھے، تو کیا انہوں نے السلام علیک ایھا النبی کو ترک کیا تو بتلایا گیا کہ نہیں؟ تو جب وہاں ترک نہیں کیا، وہاں نہیں چھوڑا، تو یہاں پر بھی پتہ چل رہا ہے کہ یہ جو ندا اور خطاب کا جو صیغہ ہے اس کی وجہ سے اس کو نہیں چھوڑا جا رہا ہے، اگر اس کی وجہ سے چھوڑا جاتا تو حضور کے ظاہری زمانے میں بھی جب وہ حضور کے سامنے موجود نہیں ہوتے تھے تب بھی ان کو السلام علی النبی کہنا تھا، لیکن آپ احادیث کا مطالعہ کریں گے تو کہیں بھی ایسی روایت نہیں ملتی کہ حضور کے ظاہری حیات میں انہوں نے کبھی السلام علی النبی کہا ہو، بلکہ السلام علیک ایھا النبی کہتے تھے، حالانکہ وہ حضور کے سامنے جب بھی تو نہیں ہوتے تھے، جب سفر میں ہوتے تھے، اس سے یہ پتہ چل رہا ہے کہ السلام علیک ایھا النبی اس لفظ کو اور خطاب کے صیغے کو جو انہوں نے بدلا ہے تو وہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے صدمے کی وجہ سے بدلا ہے، کہ جب حضور کا نام آتا ہے اور ہم خطاب کے صیغے سے جب ہم پڑھتے ہیں تو حضور کی یاد جو ہے والہانہ طور پر ہمارے سامنے جو ہے اس قدر آ جاتی ہے کہ اب آنکھوں سے آنسو جاری ہو جاتے ہیں، ہم آنکھوں اپنے آپ پر قابو نہیں پا سکتے ہیں. اور عمر فاروق رضی اللہ عنہ اور عائشہ صدیقہ اور ابن عمر رضی اللہ عنہ اور ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہم کا تعلیم کرنا یعنی ان کا یہ سکھانا اور پڑھنا بصیغۂ خطاب یعنی خطاب کے صیغے سے بعد وفات شریف کے ثابت ہے، حضور کی وفات کے بعد بھی یہ ثابت ہے. بس اس سے ظاہر ہے کہ الفاظ تشہد صحابہ کے نزدیک تعبدی تھے، تشہد کے جو الفاظ ہیں وہ صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین کے نزدیک تعبدی تھے، یعنی انہوں نے جو ہے بالکل اس کو جیسا کہا گیا ویسا ہی نقل کیے تھے، کہ خصوصیت اس کو کسی زمانے کے ساتھ نہیں، اور بعض صحابہ نے اس کو بدل دیا تھا تو وہ ان کا اجتہاد تھا، شارع علیہ السلام کا اس میں امر نہیں، حضور علیہ الصلاۃ والسلام کا اس میں حکم نہیں، باوجود کے مقابلے میں تعین شارع کے اجتہاد کو دخل نہیں، اگرچہ کہ حضور علیہ الصلاۃ والسلام نے اگر کسی چیز کو فکس کر دیا، متعین کر دیا، تو اس کے مقابل میں آپ اجتہاد نہیں کر سکتے، وہ ایک الگ چیز ہے. پھر کہا شیخ عابد رحمۃ اللہ علیہ نے کہ اگر کوئی شخص اس تحریر کے خلاف پر مطلع ہو، یعنی اس تحریر کے خلاف اگر کسی کو کوئی انفارمیشن ملتی ہے، اطلاع ملتی ہے، تو چاہیے کہ پیش کرے، لائے تحریر سامنے کہ اگر اس کے خلاف کوئی تحریر ہے تو لا کر بتائے، بشرطے کہ مؤید بالبرہان ہو. شرط یہ ہے کہ دلیل سے اس کی تائید ہونا چاہیے، ایسا نہیں کہ لفاظی ہو اور اپنی رائے پیش کر رہا ہو، بلکہ دلیل سے اس کی جو ہے بات تائید ہونا چاہیے. احادیث مذکورہ بالا سے یہ بات ثابت ہے کہ صحابہ کبار نے بڑے بڑے صحابہ اکرام بعد وفات شریف کے التحیات بصیغۂ ندا و خطاب پڑھا کرتے، یعنی جو علیک ایھا النبی کا جو صیغہ ہے صحابہ اکرام حضور کی وفات کے بعد بھی پڑھا کرتے تھے، اور علی رؤوس الاشہاد بالکل پبلک کے سامنے، صحابہ کے سامنے سب کی موجودگی میں تعلیم کیا کرتے تھے، برسر عام اس کی تعلیم دیا کرتے تھے، اور خاص ابن مسعود رضی اللہ عنہ کو اس التحیات کی تعلیم میں نہایت اہتمام تھا، کہ ایک حرف کی کمی و زیادتی پر مؤاخذہ کیا کرتے تھے، یعنی ایک حرف میں اگر آپ نے کم زیادہ کرے تو پکڑ لیتے تھے. چنانچہ قریب میں معلوم ہوگا، ابھی آگے آپ کو معلوم ہوگا، اور امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ نے بعد حدیث التحیات ابن مسعود رضی اللہ عنہ کے لکھا ہے کہ عامہ اہل علم صحابہ و تابعین کا اسی پر عمل تھا، یعنی تمام اہل علم صحابہ اور تابعین کا اسی پر عمل تھا،
اور یہی قول سفیان ثوری اور ابن مبارک اور امام احمد وغیرہم کا ہے، اور کہا کہ امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ نے تشہد ابن عباس رضی اللہ عنہ کو اختیار کیا ہے۔ ابھی جیسا کہ ہم نے ذکر کیا کہ امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ اور اکثر حضرات نے ابن مسعود رضی اللہ عنہ کی روایت میں جو تشہد ہے اس کو اختیار کیا ہے، پسند کیا ہے۔ امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ نے ابن عباس رضی اللہ عنہ کی روایت میں جو تشہد نقل کیا گیا اس کو پسند کیا ہے، اس میں بھی صیغہ خطاب و ندا کا موجود ہے ابن عباس کی روایت میں رضی اللہ عنہما، اور یہ بھی مضمون سابق سے مستفاد ہوا، یعنی اس کو بھی پیچھے سے جو ہے فائدہ مل رہا ہے، اسی سے جو ہے یہ نکالا گیا کہ ائمہ اربعہ کی معمول بھی وہ التحیات ہے جس میں صیغہ خطاب و جس میں صیغہ خطاب و ندا کا ہے۔ ائمہ اربعہ کا عمل بھی اس پر ہے کہ جو التحیات میں ندا اور خطاب کا صیغہ ہے، ایوہ النبی کا جو صیغہ ہے اسی پر عمل کر رہے ہیں، اور علماء مذاہب اربعہ کا عمل الی یوم ھذا، یعنی چاروں مذاہب کے علماء کا عمل آج تک اسی پر جاری ہے کہ وہ السلام علیکم ایوہ النبی پڑھتے ہیں۔ تو اس میں یعنی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف جو توجہ ہے اس کا انداز ہی کچھ اور ہے، ایوہ النبی، اے نبی آپ کی بارگاہ میں سلام، تو یہ حضوری کی کیفیت ہے، پیارے نبی کی بارگاہ میں جو حاضر ہونے کا جو انداز ہوتا تھا وہ کیفیت ہے۔ چنانچہ حنابلہ سے ابن تیمیہ نے منتقل اخبار میں ندا اور خطاب والی تشہد کو ذکر کیا، اور ابو معمر کی روایت سے اغماس کیا یعنی چشم پوشی کی، آنکھیں بند کر لیں، بلکہ کتاب المحرر میں جو فقہ میں لکھی ہے اسی تشہد کا امر کیا ہے، یعنی اسی کا حکم دیا ہے جس میں خطاب موجود ہے، اور حتیٰ کہ خود امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے ترک خطاب کو پسند نہیں کیا، یعنی خطاب کا جو انداز ہے اس کو چھوڑا جائے اس کو آپ نے پسند نہیں کیا، اس لیے کہ التحیات کے بارے میں ابن مسعود رضی اللہ عنہ کی اس حدیث پر استدلال کیا، یعنی دلیل پیش کی جس میں ان کا وہ قول نہیں، اور جس میں وہ قول ہے اس کو کتاب الاستیزان میں مصافحے کے باب میں ذکر کیا ہے۔ اس سے معلوم ہوا کہ وہ قول ابن مسعود رضی اللہ عنہ کا امام بخاری کے نزدیک بھی معمول بھی نہیں، اس پر عمل نہیں۔ اب یہ دیکھنا چاہیے کہ مقصود ابن مسعود رضی اللہ عنہ کا اس قول سے کیا ہے، ابن مسعود اس قول سے بتانا کیا چاہتے ہیں، جو بخاری میں بروایت ابی معمر مذکور ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے تشہد سکھایا اور میرا ہاتھ جو ہے آپ کے دونوں دست مبارک میں تھا، اور ایسا سکھایا جیسے قرآن کی کوئی سورت سکھاتے ہیں، اور پھر وہی پورا تحیات ذکر کیا، اور اس کے بعد کہا کہ جب حضور کی وفات ہو گئی تو پھر ہم نے کیا کہا، قلنا السلام یعنی علی النبی صلی اللہ علیہ وسلم، اب السلام علیک ایھا النبی نہیں کہتے تھے، تو السلام علی النبی کہنے کی وجہ کیا ہے، اور ایک ابھی بہت ساری وضاحتیں ذکر ہوئی لیکن اور وضاحت کر رہے ہیں۔ غور کرنے سے معلوم ہوتا ہے کہ یہ بات ظاہر کرنا مقصود ہے، یعنی ان کا، اب اگر آپ اس چیز پر غور کریں گے تو ابن مسعود یہ بتانا چاہتے ہیں کہ بعد وفات شریف کے بھی صحابہ التحیات میں حضرت صلی اللہ علیہ وسلم پر وہی سلام عرض کیا کرتے تھے جو سابق سے معین تھا، یعنی جو پہلے سے طے تھا حضور کی وفات کے بعد بھی وہی سلام عرض کرتے تھے، یعنی السلام علیک ایھا النبی، تاکہ خدشہ حاضرین کا ندا وغیرہ کے باب میں بنظر فعل صحابہ کے دفع ہو جائے، یعنی جو حاضرین کا جو خدشہ ہے، ڈر ہے کہ ندا وغیرہ کے بارے میں جو صحابہ کے فعل کے بارے میں جو غور و فکر کرنے کے بارے میں وہ چیز جو ہے دور ہو جائے، اور یہ بات مطابق واقعے کے ہے، یعنی بالکل حقیقت کے مطابق ہے کہ صحابہ کا فعل ایسا ہی تھا، کما مرہ آنفن، جیسا کہ ابھی ابھی گزرا۔ اس توجیہ پر الف لام قلنا السلام، تو یہ جو السلام میں الف لام جو ہے وہ عہد کا ہوگا، یہ ایک نحوی بحث ہے، الف لام جیسے عہد ذہنی کا ہوتا ہے، عہد خارجی کا ہوتا ہے، الف لام استغراق کا ہوتا ہے، تو بانی جامعہ یہ کہہ رہے ہیں کہ الف لام عہد کا ہوگا، مطلب یہ ہوا کہ جب انتقال فرمایا حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے، کہا ہم نے التحیات میں وہی سلام جو اوپر مذکور ہے،
حضور علیہ السلام کی وفات کے بعد بھی ہم نے وہی سلام عرض کیا جو التحیات میں ذکر کیا گیا. اور قرینہ اس پر یہ ہے فلما قبیدہ کے جواب میں صرف یعنی اس پر ثبوت کیا ہے, قرینہ مطلب اس پر ثبوت یہ ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے یعنی جب فلما قبیدہ کے جواب میں کہ جب حضور کی وفات ہو گئی تو اس کے جواب میں صرف السلام پر اکتفا کیا, جس سے معلوم ہوتا ہے السلام پر اکتفا کیا مطلب صرف السلام کا, جس سے معلوم ہوتا ہے کہ نفس سلام کی خبر مخاطب کو دینا منظور ہے, صرف سلام کی خبر دینا سامنے والے کو مخاطب کو یعنی جس سے خطاب کیا جا رہا ہے اس کو صرف سلام کی خبر دینا مقصد ہے. اور اگر خطاب بدلنے کا اخبار منظور ہوتا یعنی خطاب بدلنے کی خبر دینا منظور ہوتا تو صرف السلام پر اکتفا نہ کرتے, صرف السلام نہیں کہتے, السلام کہہ کر رک نہیں جاتے بلکہ غیبت کی تصریح کر دیتے, یعنی یہ وضاحت کر دیتے کہ جب موجود ہو تو السلام علیک ایھا النبی کہو, موجود نہ ہو تو السلام علی النبی کہو. یہ ایسی وضاحت کئی حدیث میں نہیں ملتی. اور اگر لفظ السلام کو مقولہ قلنا کا بتائے تو لازم آتا ہے کہ صرف السلام کہتے ہو بغیر ذکر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جو ظاہر البطلان ہیں, یعنی ظاہری طور پر جو چیز باطل ہے کہ حضور کا ذکر نہ ہو بغیر حضور کے تذکرے کے خالی السلام کہیں تو یہ بھی بیکار ہے. پھر مزید توضیح اور تعین کے لیے سلام کی تفسیر کی باعتبار مسلم علیہ ہیں, یعنی مزید اس کی وضاحت کر رہے ہیں اور سلام کو متعین کرنے کے لیے تفسیر کی باعتبار مسلم علیہ کے, یعنی یہ بھی جو ہم نے ذکر کیا کہ السلام کا لفظ کہنا یعنی اس کا جو ظاہر البطلان ہے تو یعنی یہ کہ بھائی سلام بھیجا جا رہا ہے السلام علیک ایھا النبی, تو جب تک کہ وہاں پر نبی علیہ السلام کا تذکرہ نہ ہوگا تو پھر سلام کا لفظ وہاں کیا فائدہ دے گا, ورنہ آپ ایسا دیگر ہٹ کر اللہ تبارک و تعالیٰ کا نام جو السلام ہے وہ اگر آپ ذکر کریں گے تو اس کے فائدے اپنی الگ جگہ ہے. لیکن یہاں بات التحیات کی چل رہی ہے تو اس لیے میں آپ کا ذہن اس طرف بھی لے جانا چاہ رہا ہوں کہ اب نبی علیہ السلام اس حیثیت سے بانی جامعہ فرما رہے ہیں کہ یہ جو کہا گیا کہ قلنا السلام یعنی علی النبی صلی اللہ علیہ وسلم, نبی علیہ الصلاۃ والسلام پر سلام, السلام علیک ایھا النبی کہنے کے بجائے صحابہ یہ کہنے لگے السلام علی النبی, اس لیے کہ التحیات میں مسلم علیہ تین ہیں, یعنی تین چیزوں کا اس میں جو ہے تین چیزوں کو اس میں مانا گیا سپرد کیا گیا, السلام علیک ایھا النبی تو سلامتی ہے, رحمت ہے, برکت ہے, تو تین ہیں. بس مطلب اس کا یہ ہوا کہ بعد وفات شریف کے ترک نہیں کیا, یعنی وفات شریف کے بعد اس چیز کو چھوڑا نہیں بلکہ ہم نے سلام کو ترک نہیں کیا بلکہ کہا ہم نے وہ سلام یعنی جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر بلفظ السلام علیک ایھا النبی کہا کرتے تھے تو وہ سلام ہم پیش کر رہے ہیں. اور اسی کی مؤید ہے وہ روایت, اسی کی تائید کرتی ہے وہ روایت جو عبارت فتح الباری میں اوپر مذکور ہوئی, اوپر ذکر کی گئی, جیسے کہ کہا عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما نے ابن مسعود رضی اللہ عنہ سے کہ السلام علیک ایھا النبی ہم اس وقت کہتے تھے جب حضرت صلی اللہ علیہ وسلم زندہ تھے, مطلب یہ کہ جب حضور علیہ الصلوۃ والسلام ہمارے سامنے تھے ظاہری طور پر, یہ مقصد ہے. تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام آج بھی حیات ہے, یہ بات تو پیچھے بھی ذکر کی جا چکی ہے. مقصود یہ کہ بعد وفات شریف کے سلام کیسا کہنا چاہیے بتلانا یہ چاہ رہے ہیں. تو ابن مسعود کہا ابن مسعود رضی اللہ عنہ نے کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھایا ہم کو اور ویسا ہی تعلیم کیا کرتے ہیں. تو اس تقریر سے ابن عباس رضی اللہ عنہما کو سکوت حاصل ہو گیا اور وہ خاموش ہو گئے, اور اسی وجہ سے آپ کا بصیغہ خطاب پڑھنا اور تعلیم کرنا روایات مذکور بالا سے ثابت ہے, یعنی ابھی اوپر جو روایتیں ذکر کی گئیں اس سے یہ پتہ چل رہا ہے کہ صیغہ خطاب یعنی السلام علیک ایھا النبی یہ پڑھنا ثابت ہو گیا. اگرچہ ابن حجر نے کہا کہ روایت ابو معمر کی جس میں عبداللہ ابن مسعود کا یہ قول ہے فلما قبض قلنا السلام جو ذکر کیا گیا تو اصح ہے, بہت زیادہ صحیح ہے, اور یہ روایت مناظرہ ضعیف ہے. مقصود اس سے یہ کہ یہ ہے کہ معارضے کی وجہ سے یعنی جو ٹکراؤ پیدا ہو رہا ہے اس کی وجہ سے یا مخالفت کی وجہ سے روایت ابی معمر کو جو بخاری میں ہے ترجیح ہوگی,
بخاری میں جو ابو معمر کی روایت ہے اس کو زیادہ ترجیح دی جائے گی، زیادہ اہمیت دی جائے گی، مگر اس وجہ سے کہ اس کی معارض نہیں بلکہ معادد ہے، یعنی اس کے مخالفت میں نہیں بلکہ اس کی تائید میں، جیسا کہ ابھی معلوم ہوا، تو ضعف اس کا کچھ مضر نہ ہوگا یعنی نقصان دہ نہ ہوگا، بلکہ احد الاحتمالین کی ترجیح، یعنی دو احتمالوں میں سے ایک کو راجح قرار دینا جو دوسرے قرائن سے ہو چکی ہے، اس کی تائید کے لیے کافی ہو سکتی ہے، کیونکہ قطعاً موضوع نہیں جو بالکل بیکار کی جائے، یعنی پوری طرح سے بالکل موضوع بھی نہیں کہ اس کو بیکار قرار دیا جائے، غایتاً ما فی الباب، یہ ہے یعنی پورے باب کا خلاصہ یہ ہے کہ روایت ایک احتمال کے معارض ہے، ایک اندیشہ ہے جو ایک چیز کی گنجائش نکل رہی ہے اس کے معارض ہے، اس سے مخالف ہے، پھر اس سے یہ لازم نہیں آتا کہ معارضہ ضعیف کا صحیح کے ساتھ ہو، معارضہ ضعیف کا صحیح کے ساتھ ہو، آپ ضعیف حدیث کا مقابلہ صحیح حدیث کے ساتھ کر رہے، یہ صحیح نہیں، کیونکہ اگر صحیح و قوی ہے تو اسناد ہے نہ وہ احتمال، اور اسی طرح یہ روایت بھی اس کی معید ہے یعنی تائید کرتی ہے، کہ روایت ہے اسود سے کہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ تشہد ہم کو ایسا سکھاتے تھے جیسے کہ سورہ قرآن کا سکھاتے ہیں، یعنی قرآن کی کوئی سورت سکھاتے ہیں، کہ الف وا وا واو میں گرفت و گیر کیا کرتے تھے، یعنی یہاں تک کہ اگر کسی نے الف اور واو بھی ادھر ادھر کرا تو بھی پکڑ لیا کرتے تھے، اور ابھی علقمہ کی روایت سے معلوم ہوا کہ الف اور لام میں مواخذہ کرتے تھے، یعنی الف اور لام کے اندر بھی کسی نے بھول چوک کیا تو پکڑ لیتے تھے، اصلاح فرماتے تھے، اور امام محمد رحمۃ اللہ علیہ نے موطا میں لکھا کہ مکروہ سمجھتے تھے ابن مسعود رضی اللہ عنہ تشہد کے ایک حرف کی کمی و زیادتی کو، ایک حرف بھی کم زیادہ نہیں کیا جائے، اگر کوئی کر رہا ہے تو آپ اس کو مکروہ سمجھتے تھے، ناپسند سمجھتے تھے، وجہ اس اہتمام کی یہ معلوم ہوتی ہے کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی التحیات کی تعلیم کا ان کو امر فرمایا، حکم فرمایا، جس کو بکمال اہتمام یعنی پورے اہتمام کے ساتھ مثل بیعت لینے کے بیعت لینے کی طرح یعنی ہاتھ میں ہاتھ لے کر سکھاتے تھے، اور جیسا کہ شیخ عابد سندھی رحمۃ اللہ علیہ نے اس کو نقل کیا ہے، اور بروایت متفق علیہ جو منتقل اخبار سے نقل کی گئی ہے، لکھی گئی ہے کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو فرمایا کہ جب تم میں سے کوئی بیٹھے نماز کی حالت میں تو التحیات پڑھیں، اس سے ظاہر ہے کہ ہمیشہ کے لیے یہ التحیات ہے۔ اب رہی یہ بات کہ ابو عوانہ اور ابو نعیم اور بیہقی اور ابو بکر بن ابی شیبہ نے قول ابن مسعود کو بغیر لفظ یعنی کے روایت کیا ہے، بغیر لفظ یعنی کے روایت کیا، یعنی اس میں آیا نا السلام یعنی علی النبی صلی اللہ علیہ وسلم، تو بغیر لفظ یعنی کے روایت کیا اس طور پر، فلما قبض قلنا السلام علی النبی، تو جائز ہے، یعنی ہو سکتا ہے کہ کوئی راوی لفظ یعنی کو ہی بھول گیا ہو، یا زائد سمجھ کر ترک کر دیا ہو، زائد سمجھ کر چھوڑ دیا ہو زیادہ سمجھ کر، کیونکہ روایت بالمعنی محدثین کے نزدیک درست ہے، معنوی اعتبار سے بھی روایت کر سکتے ہیں۔ امام سیوطی رحمۃ اللہ علیہ نے مسالک الحنفہ میں لکھا ہے کہ صحیحین میں یہ بات، ایسی بہت سی روایتیں اس طرز پر آئی ہیں کہ جیسے کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم کی قرات وغیرہ کے نفی کے سلسلے میں، اور اسی طریقے سے اور بھی دیگر احادیث ہیں، اور یہ ظاہر ہے اس لیے کہ جب یہی روایت بخاری شریف میں موجود ہے تو ضرور ہے کہ فضیلت بخاری کو ملحوظ رہے، بخاری شریف میں جب روایت موجود ہے تو ضروری یہ بات ہے کہ بخاری شریف کی فضیلت کا لحاظ رکھا جائے، اور سوائے اس کے قاعدہ مسلمہ ہے، یعنی اس کے علاوہ ایک ایسا قاعدہ ہے کہ زیادتی ثقہ کی مقبول ہے، ایک قاعدہ بھی ہے ثقہ راوی کی زیادتی مقبول ہے، یعنی ایک راوی جو اتنا مضبوط ہے ثقہ ہے، اگر وہ کسی روایت کے اندر کچھ اضافہ کر رہا ہے تو وہ قابل قبول ہے، جیسا کہ امام نووی رحمۃ اللہ علیہ نے اس کو ذکر کیا ہے مسلم شریف کے مقدمے میں، اس اعتبار سے بھی لفظ یعنی جو ہے معتبر ہوا، اس کا اعتبار کیا گیا، اور اگر تسلیم کیا جاوے، یہ مان لیا جائے کہ لفظ یعنی غلط ہے، جب بھی کچھ نقصان نہیں، کیونکہ وجوہات مذکورہ بالا سے جب الف اور لام السلام کا عہدی ٹھہرا، ابھی آپ نے سنا نحوی تحقیق کے اعتبار سے الف لام عہد کا ہے، تو عہد کا ٹھہر گیا تو علی النبی ماں متعلق صفت اس کی ہو جائے گی،
اور مطلب اس عبارت کا یہ ہوگا کہ بعد انتقال کے ہم نے وہی سلام جو نبی علیہ الصلاۃ والسلام پر ہے وہی کہا، بعد انتقال کے ہم نے وہی سلام کہا جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر ہے۔ اگر کہا جائے کہ یہ تاویل ہے، مفہوم ظاہر عبارت یہ ہے کہ جملہ، یہ جو جملہ ہے السلام علی النبی مقولہ قلنا کا ہے، یہ قلنا کا جو ہے مقولہ ہے، تو ہم کہیں گے کہ یہ تاویل کچھ نئی بات نہیں، یہ جو آپ یہ جو تاویل کر رہے ہیں، یہ مطلب جو نکال رہے ہیں کوئی نئی بات نہیں، جس سے استبعاد ہو یعنی جس سے دور رکھا جا سکے۔ ظاہر ہے کہ جب نصوص آپس میں معارض ہوتے ہیں، مخالف ہوتے ہیں، تو حتی الامکان کسی ایک میں تاویل کی جاتی ہے، یعنی دلائل جب آپس میں ٹکراتے ہیں تو جہاں تک ممکن ہو سکے کسی ایک میں تاویل کرتے ہیں، اور یہاں بھی یہی ہوا۔ اس لیے کہ اگر یہ مؤول ظاہر پر چھوڑا جائے تو کئی قباحتیں لازم آئے گی، یعنی کئی خرابیاں لازم آئے گی۔ ایک بلا دلیل نسخ عموم اوقات کا جو احادیث صحیحہ ثابت ہے، یعنی آپ وقت کے عام ہونے کو منسوخ کر رہے ہیں بغیر کسی دلیل کے، اور وہ عموم اوقات جو ہے صحیح حدیثوں سے ثابت ہے۔ دوسری کیا ہے، دوسری خرابی جو لازم آ رہی ہے، ترجیح اجتہاد کی مقابلے میں نس کے، کہ اجتہاد کو آپ نس کے مقابل میں ترجیح دے رہے ہیں جو جائز نہیں، جیسا کہ شیخ عابد سندھی رحمۃ اللہ علیہ نے مواہب لطیفہ میں ذکر کیا کہ حدیث کے مقابل میں اجتہاد کو کوئی گنجائش نہیں۔ تیسرا تناقص، یہ بھی ایک اصطلاح ہے، اس لیے کہ خود ابن مسعود رضی اللہ عنہ سے خلاف اس کے مروی ہے، یعنی اس کے خلاف مروی ہے جیسا کہ ابھی معلوم ہوا، تو اس کو اصطلاح میں تناقص کہتے ہیں۔ الحاصل پوری بات کا خلاصہ، ان اسباب سے یہاں تاویل کی ضرورت ہے۔ اب رہا قول ابن عطا کا، جس کو فتح الباری میں نقل کیا ہے کہ صحابہ بعد وفات شریف کے السلام علی النبی کہا کرتے تھے، یعنی حضور کی وفات کے بعد السلام علی النبی کہا کرتے تھے، سو اس کا جواب یہ ہے کہ صحابہ کا فعل اور تعلیم احادیث مذکورہ بالا سے ثابت ہے، یعنی اوپر جو حدیث ذکر کی گئی ان سے ثابت ہے کہ کسی نے خطاب اور ندا کو ترک نہیں کیا۔ خطاب اور ندا بار بار یہ لفظ آ رہا ہے، تو یعنی جو السلام علیکہ ایوہ النبی کے جو لفظ ہے اس کو کسی نے بھی چھوڑا نہیں، مگر بات یہ ہے کہ عطا نے ابن مسعود رضی اللہ عنہ کے ظاہر قول کا مطلب بیان کر دیا جو بروایت ابی عوانہ مروی ہے، روایت کیا گیا ہے، ورنہ کسی اور صحابی سے اس قسم کی بات مروی نہیں، روایت نہیں کی گئی۔ الحاصل قطعاً، یعنی یقیناً یہ بات ثابت نہیں ہو سکتی کہ تمام صحابہ، تو کیا خود عبداللہ ابن مسعود نے بھی خطاب و ندا کو بعد وفات شریف کے ترک کیا ہو، یعنی عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ نے یا تمام صحابہ نے خطاب ندا کو، یعنی حضور کو جو خطاب کے الفاظ کہے جا رہے ہیں السلام علیکم ایوہ النبی، تو حضور کی وفات کے بعد چھوڑ دیا ہو، یہ بات بالکل قطعاً ثابت نہیں ہوتی ہے۔ ھذا ما تیسر لی وہو ولی التوفیق والتوقیف، بانی جامعہ فرماتے ہیں یہ جو میسر ہمیں آیا تو ہم نے ذکر کر دیا۔ نادرہ، ایک اور بات فرما رہے ہیں آپ کہ ندائے غائب کے مسئلے میں جب استدلال السلام علیکم ایوہ النبی کے ساتھ کیا جائے، یعنی جو سامنے موجود نہیں ہے اس کو پکارنے کے مسئلے میں جب السلام علیکم ایوہ النبی سے اگر دلیل لی جائے، بہت اہم بات ہے، السلام علیکم ایوہ النبی سے اگر غائب کو پکارنے کے لیے دلیل لی جائے کہ آپ جو ہے جو سامنے موجود نہیں ہے اس کو ندا کر رہے ہیں، آواز دے رہے ہیں، پکار رہے ہیں، تو اس کے مسئلے میں ندائے غائب، یعنی جو سامنے اس کو تو آواز دیتے، یا کا لفظ کہتے ہیں آپ، یا زید یا خالد وغیرہ وغیرہ، لیکن جو سامنے نہیں ہے اس کے لیے یا کا لفظ استعمال نہیں کرتے، تو اب اس کے مسئلے میں اگر آپ اس لفظ سے استدلال کریں السلام علیکم ایوہ النبی کے ساتھ کیا جائے، تو یعنی دلیل لی جائے، تو بعض لوگ اس کا جواب دیتے ہیں کہ یہاں ندا مقصود نہیں، بعض حضرات اس کا جواب کیا دیتے ہیں کہ یہاں پر السلام علیکم ایوہ النبی میں ندا مقصود ہی نہیں، آپ کا مقصد حضور کو بلانا پکارنا نہیں،
بلکہ یہ حکایت ہے مخاطبہ شب معراج کی. کچھ حضرات یہ کہتے ہیں یعنی یہ شب معراج میں جو اللہ اور اس کے رسول کی بات چیت ہوئی آپ اس کو نقل کر رہے ہیں, تو لہذا یہاں پر آپ اس سے دلیل نہیں لے سکتے, السلام علیکم یا نبی سے یا کہنے کی دلیل نہیں لے سکتے, یا رسول اللہ یا نبی اللہ, یہ دلیل آپ یہاں سے نہیں لے سکتے. پھر جو ان سے پوچھا جائے کہ کیا اس حدیث کو مانتے ہو, اگر آپ ان سے پوچھو کہ کیا اس حدیث کو مانتے ہو, تو کہتے ہیں کہ اگر وہ حدیث مانی جائے تو اس سے آحضرت صلی اللہ علیہ وسلم کا عرش پر جانا ثابت ہوتا ہے. اگر آپ اس حدیث کو مان رہے ہیں, معراج والی جو حدیث ہے اس کو مان رہے ہیں, تو اس سے حضور کا عرش پر جانا ثابت ہوتا ہے, حالانکہ سدرۃ المنتہا سے اس طرف جانے میں کوئی حدیث صحیح یا حسن محدثین کے پاس ثابت نہیں. سدرۃ المنتہا سے اس طرف جانے میں, عرش تک جانے میں کوئی حدیث صحیح یا حسن محدثین کے پاس ثابت نہیں. یہ عجیب بات ہے کہ اگر نماز کی التحیات کو حکایت اس کی قرار دی جائے, بہت اہم نقطہ بیان فرمائے کہ یہ تعجب کی بات ہے کہ اگر نماز کی التحیات کو حکایت اس کی قرار دیں, وہ شب معراج کی اگر حکایت قرار دیں, آپ یہ کہیں کہ یہ شب معراج کی حکایت ہے, تو چاہیے کہ محکی عنہ کو اپنے قواعد کے موافق ثابت کریں, یعنی جس چیز کی حکایت بیان کی جا رہی آپ اس کو اپنے اصولوں سے ثابت کر کے بتلائیے, آپ اس کو اپنے اصول سے ثابت کر کے بتلائیے کہ اس میں کوئی صحیح حدیث سے ثابت کرو, کوئی حسن حدیث سے ثابت کرو, اور یہ بتلاؤ کہ ہاں یہ شب معراج کے واقعے کی حکایت ہے. یا مان لے, اور اگر محکی عنہ کا انکار ہے, یعنی جس کی حکایت بیان کی جا رہی ہے اس کا اگر آپ انکار کر رہے ہیں, تو حکایت کا نام نہ لیں آپ, پھر اب اس کو حکایت مت بولنا. بانی جامع ان سے خطاب کر رہے ہیں کہ اب تم حکایت کا نام نہ لو. اس کے کیا معنی کہ حکایت میں تو وہ زور اور شور اور محکی عنہ سے بالکل انکار کیا, حکایت کے معنی میں تو خوب دھوم مچا رہے ہیں اور خوب واویلا کر رہے ہیں اور ہنگامہ کر رہے ہیں کہ یہ حکایت ہے شب معراج کی, اس سے کوئی دلیل نہیں لی جا سکتی, یہ تو ایک واقعہ ہے. تو پھر آپ جو ہے جس واقعے کو بیان کر رہے ہیں تو اس کا جو انکار لازم آ جا رہا ہے تو آپ کے قول کے مطابق, تو اس کو الف لے کیا بانی جامعہ فرماتے ہیں کہ محکی عنہ سے بالکل انکار, تو کیا اس کو الف لیلہ کی حکایت سمجھی جائے, یا آپ نے کیا اس کو جو ایک یعنی ایک حکایت لکھی گئی, ایک واقعہ لکھا گیا الف و لیلہ, یعنی ہزار راتیں, ہزار راتیں ایک واقعہ بنایا گیا, تو کیا آپ نے وہ حکایت سمجھا ہے کیا اس کو کہ ایک چیز کو مان رہے ہیں ایک چیز کا انکار کر رہے ہیں, دلیل سے ثابت کرو آپ. تو جس میں محکی عنہ سے کچھ بحث نہیں, جیسے جو کوئی واقعہ بنایا جاتا ہے حکایت بیان کی جاتی ہے تو اب اس میں محکی عنہ سے کچھ بحث ہی نہیں ہوتی کہ کس کی حکایت بیان کی جا رہی ہے, اس میں اس سے بحث نہیں ہوتی, بہ حکایت کیا بیان کی جا رہی ہے وہ اس میں فوکس کیا جاتا ہے. الحاصل پوری بات کا خلاصہ شیخ الاسلام فرماتے ہیں, ہر مسلمان کو چاہیے کہ نماز میں آحضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف متوجہ ہو کر سلام عرض کرے, اور شک نہ کرے کہ اس میں شرک فی العبادت ہوگا, کوئی یہ نہ سمجھے کہ عبادت میں اللہ کے علاوہ کسی اور کو شریک کرنا لازم آ رہا, کیونکہ جب شارع کی طرف سے اس کا امر ہو گیا, یعنی جب خود شریعت کے بنانے والے کی طرف سے جب اس بات کا حکم ہو رہا ہے, تو اب جتنے خیالات اس کے خلاف میں ہو وہ سب بیہودہ اور فاسد سمجھے جائیں گے, سب بیہودہ اور بیکار سمجھے جائیں گے, اور اس میں تعلل ایسا ہوگا, یعنی اس میں جو تعلیلے کرنا ایسا ہوگا جیسے ابلیس نے آدم علیہ السلام کے سجدے میں تعلل کیا تھا, یعنی یہ بتلایا کہ میں آگ سے ہوں وہ مٹی سے ہے, یہ سب اچھی چیز نہیں. بانی جامعہ فرماتے ہیں کہ اب یہ بات معلوم کرنا چاہیے کہ جب اسلام کا یہ رتبہ ہوا, یہ درجہ ہوا کہ ایک حصہ عبادت محض یعنی نماز کا, یعنی عبادت کا صرف ایک خاص حصہ نماز کا اس کے لیے خاص کیا گیا, نماز جو ایک اہم عبادت ہے اس کا ایک حصہ صرف درود کے لیے خاص کیا گیا, تو دوسرے اوقات میں ہم لوگوں کو کس قدر اہتمام اور ادب چاہیے. درود شریف کا کہ اللہ کی عبادت کے اندر اس کو جگہ دی گئی, تو دیگر اوقات میں ہم کو درود شریف کا کتنا اہتمام کرنا چاہیے, اس سے اس کی اہمیت کا پتہ چلتا ہے کہ اس کو نماز جیسی اہم ترین عبادت میں جگہ دی گئی,
कि उसके बग़ैर नमाज मुकम्मल नहीं होती, ये तक के ज़िक्र किया गया। हर चंद अवामुन्नास इस किस्म के उमूर से मरफूउल क़लम है, यानि अगरचे के अवाम जो है इस तरह के मामलात से उनका इसमें कोई कसूर नहीं, क्योंकि तो उनको तो इसी कदर काफ़ी है, यानि इतना ही काफ़ी है कि जितना शारे ने ज़रूर बताया उतना कर दिया, जितना आका ने बताया उतना कर दिया। मगर अहले अक्लो तमीज़ को चाहिए, यानि जो हजरात अक्ल रखते हैं, तमीज़ रखते हैं, उनको चाहिए कि ऐसे उमूर में गौर व फ़िक्र करें और अदब सीखें। अलआक़िलु तकफ़ीहिल इशारा, अक़लमंद के लिए इशारा काफ़ी है। अल्लाह तबारक व तआला हमें हुज़ूर शेखुल इस्लाम इमाम मोहम्मद अनवारुल्लाह फ़ारूक़ी रहमतुल्लाह अलैह की तसानीफ़ से बेइंतहा फैज़ अता फ़रमाएँ, और अल्लाह तबारक व तआला आपके फैज़ को सारे आलम के अंदर जारी व सारी फ़रमाएँ, और हुज़ूर शेखुल इस्लाम के सदक़े में अल्लाह तबारक व तआला हमारी नस्लों के अंदर भी अक़ायद की दुरुस्तगी का इंतज़ाम फ़रमाएँ, और अल्लाह तबारक व तआला जो है इस काम के करने और कराने वालों को जज़ाए खैर अता फ़रमाएँ, दुनिया और दीन की तमाम भलाइयों से मालामाल फ़रमाएँ, और उनकी औलादों को और उनके नस्ल को अहले सुन्नत वल जमात पर कायम रखे, और अल्लाह तबारक व ताला दारैन की सआदतों से मालामाल फ़रमाएँ, और ईमान पर ख़ात्मा नसीब फ़रमाए, इस्लाम पर ज़िंदगी अता फ़रमाएँ, और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जो है हमारे दिलों के अंदर सच्चा इश्क़ नबी पैदा फ़रमाए, और हुज़ूर अलैहिस्सलाम की शान में बेअदबी करने वालों को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कैफर किरदार तक और उनके अंजाम तक उनको पहुँचाए, और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उनकी बेहतरीन सज़ा का इंतज़ाम फ़रमाए, और अल्लाह तबारक व ताला हम सबको नामूस रिसालत की हिफाजत के लिए जीने और मरने का जज्बा अता फ़रमाए, और प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत में और आपके दिफा में और आपकी हिफाजत में जीना और मरना हमको इनायत फरमा दे। आमीन व सल्लल्लाहु तआला वसल्लम अला खैर खल्क़ी व नूर अर्शी सय्यदिना व नबीना मुहम्मद व अला आलिही व असहाबिही अजमईन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन, वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।